Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aaj ke iftitahi ijlas ke sadre mehfil Izzat Maab Sheikhul Jamia Dr. Muhammad Aslam Parvez sahab se mudabana iltimas hai ki kalidi khutbe ke mehman muqarrir Professor Abdul Ali sahab mehman khususi Dr. Paikam T. Samail sahab, mehman e ejazi, Professor Iqdar Muhammad Khan sahab ki hamrah stage pe tashreef. Shobe ke ustad, sadr shoba Professor Fahim Akhtar Nadvi sahab se guzarish. Hasbe rawayat, program ka aagaz tilawat-e-kalam paak se hoga. Main shobe Islamic Studies ke ustad आतिफ इमरान साहब से गुजारिश करता हूं कि वो तशरीफ लाएं और तिलावत ए कलाम बारी ताला से इस प्रोग्राम का आगाज करें اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أن فهل أنتم مسلمون فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري يقريب أم بعيد ما توعدون إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون آمنت بالله صدق الله العظيم معزز سامعین کرام ابھی آپ کے سامنے سورہ انبیاء کی آیت نمبر 104 سے 112 تک کی تلاوت کی گئی اس کا ترجمہ یہ ہے اس دن ہم آسمان کو اس طرح لپیٹ دیں گے جیسے لکھے ہوئے کاغذات کو فائل میں لپیٹ دیا جاتا ہے جیسے ہم نے پہلی دفعہ پیدا کیا تھا اسی طرح ہم دوبارہ پیدا کریں گے یہ ہمارا وعدہ ہے ہم اس کو کر کے رہیں گے اور ہم ذکر یعنی لوح محفوظ میں لکھنے کے بعد زبور یعنی آسمانی کتابوں میں لکھ چکے ہیں کہ میرے نیک بندے ہی جنت کی زمین کے وارث ہوں گے یقیناً اس میں عبادت کرنے والوں کے لیے ایک بڑا پیغام ہے اور اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے سراپا رحمت بنا کر بھیجا ہے آپ کہہ دیجئے میرے پاس تو صرف یہی وحی آتی ہے تم سب کا خدا صرف ایک ہی خدا ہے
تو کیا تم تسلیم کرتے ہو؟ پھر اگر وہ منہ پھیر لیں تو کہہ دیجئے میں نے تم کو واضح طور پر باخبر کر دیا ہے اور مجھے نہیں معلوم کہ جس چیز یعنی قیامت کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے وہ نزدیک ہے یا دور۔ یقیناً اللہ بلند آواز میں کہی ہوئی بات کو بھی جانتے ہیں اور جس بات کو تم چھپاتے ہو اسے بھی جانتے ہیں، اور مجھے نہیں معلوم کہ وعدہ الہی کب پورا ہوگا۔ ممکن ہے اس میں تمہاری آزمائش اور ایک مقررہ وقت تک فائدہ پہنچانا اللہ تعالیٰ کا مقصد ہو۔ پیغمبر آپ کہہ دیجئے اے میرے رب حق کا فیصلہ فرما دیجئے، اور ہمارے پروردگار نہایت ہی مہربان ہیں، تم جو باتیں گھڑتے ہو ہم اس پر بھی اسی سے مدد چاہتے ہیں۔ السلام علیکم۔ بہت شکریہ عاطف عمران صاحب۔ معزز سامعین، ابھی حالیہ دنوں میں سری لنکا میں چرچز پر ہونے والے ظالمانہ حملے ہمارے لیے بہت تکلیف دہ ہیں۔ اسلام امن اور سلامتی کا مذہب ہے، ظلم کسی پر بھی ہو اسلام میں نہ اس کی گنجائش ہے اور نہ کسی کو اس کی اجازت ہے۔ ہم اس طرح کے حملوں کی شدید مذمت بھی کرتے ہیں اور مظلومین کے لیے تمام مانو فیملی کے ممبران کی ہمدردیاں ان کے ساتھ ہیں، ان کے ہر طرح کے غم میں ہم ان کے برابر کے شریک ہیں۔ لہٰذا میں آپ تمام حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ مظلومین کی تعزیت کے لیے 2 منٹ کھڑے ہو کر کے خاموشی کے ساتھ تعزیت کریں۔ بہت شکریہ۔ الحمدللہ ہم نے اس افتتاحی اجلاس کے آغاز کے لیے 10 بجے کا وقت دیا تھا اور ہم نے وقت پہ اس پروگرام کو شروع کیا ہے۔ تعداد کی کچھ قلت ضرور ہے لیکن لوگ آتے رہیں گے اور کاروے میں شامل ہوتے رہیں گے۔ وقت کی اہمیت کے پیش نظر ہی ہم نے اس کو بر وقت شروع کیا ہے۔ آج کے اس افتتاحی اجلاس کے صدر محفل عزت مآب شیخ الجامعہ ڈاکٹر محمد اسلم پرویز صاحب، افتتاحی اجلاس کے مہمان خصوصی ہنری مارٹن انسٹیٹیوٹ حیدرآباد کے ڈائریکٹر ڈاکٹر پیکم ٹی سمیل صاحب، کلیدی خطبے کے مہمان مقرر سابق صدر شعبہ اسلامک اسٹڈیز علی گڑھ مسلم یونیورسٹی پروفیسر عبدالعلی صاحب، مہمان اعزازی سابق صدر شعبہ جامعہ ملیہ اسلامیہ اسلامک اسٹڈیز پروفیسر اقتدار محمد خان صاحب، شہر سے تشریف لانے والے تمام معزز مہمانان، اساتذہ کرام، عزیز طلباء اور طالبات، شعبہ اسلامک اسٹڈیز مانو اور ہنری مارٹن انسٹیٹیوٹ حیدرآباد کی جانب سے اسلامک اسٹڈیز تصور، صورتحال اور مستقبل کے موضوع پر منعقد ہونے والے اس 2 روزہ قومی سیمینار کے افتتاحی اجلاس میں آپ سب کا ہم
خیر مقدم اور استقبال کرتے ہیں. رونق محفل دوبالا ہو گئی آپ جو تشریف لائے اس طرف. رونق محفل دوبالا ہو گئی آپ جو تشریف لائے اس طرف. نظر گلہائے عقیدت پیش ہے گر قبول افتد زہ عز و شرف. میں باقاعدہ استقبال کے لیے اور مہمانان کے نذرانے کے طور پر پھولوں کا گلدستہ پیش کرنے کے لیے سب سے پہلے میں ایم اے سال دوم کی طالبہ نوید السحر سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ محترم شیخ الجامعہ صدر محفل ڈاکٹر اسلم پرویز صاحب کی خدمت میں پھولوں کا گلدستہ پیش کریں. ایم اے سال دوم کے طالب علم محمد عزیر عالم سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ پروفیسر عبدالعلی صاحب کی خدمت میں پھولوں کا گلدستہ پیش کریں. ایم اے سال اول کی طالبہ سمیرہ رابعہ سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ ڈاکٹر پیکم ٹو سمول صاحب کی خدمت میں پھولوں کا گلدستہ پیش کریں. ایم اے سال اول کے طالب علم شیخ سیف الدین سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ پروفیسر اقدار محمد خان صاحب کی خدمت میں پھولوں کا گلدستہ پیش کریں. بہت شکریہ. ملک کے مختلف شہروں یونیورسٹیوں اور اداروں سے تشریف لانے والے مقالۂ نگار اور شرکۂ سیمینار اردو زبان کے اس حیات بخش اور حیات آفری آشیانے میں ہم آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. 1998 میں علم و ادب کی یہ بستی یقیناً آپ کی میں سے بہت سے لوگ ایسے ہوں گے جن کا یہاں پہلا سفر ہوگا. 1998 میں بسنے والی علم و ادب کی یہ بستی محض ایک ادارہ نہیں بلکہ ایک تحریک، ایک مشن اور ایک ایسے خواب کی حسین تعبیر ہے جسے آزاد ہند کے پہلے وزیر تعلیم مولانا ابوالکلام آزاد نے کسی زمانے میں دیکھا تھا. سامعین کرام، مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کا جس مقصد عظیم کے لیے قیام عمل میں آیا ہے، یقیناً دو عرصوں کا یہ مختصر زمانہ بہت کم اور ناکافی ہے، لیکن اس دو عشروں کے مختصر عرصے میں مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی نے علم و ادب کے افق پر جس طرح اپنی ایک امتیازی شان پیدا کی ہے، ایک امتیازی نشان بنایا ہے اور علم و ادب کے ایسے انمٹ نکوس سب کیے ہیں کہ ہمیں یقین ہے کہ مستقبل میں علم کا ایک مینار نور ثابت ہوگا. اور یہاں کے فارغین سورج کی ایسی نسلیں ہوں گی جو اپنی ضیاء پاشی سے پوری علمی دنیا کو منور کر دیں گی، اور ہمیں یقین ہے کہ انشاءاللہ دوسری جامعات کے لوگ بھی اس سے روشنی اور کرنیں ادھار مانگیں گے. سات فیکلٹیز اور 24 شعبے ذات کے تحت چلنے والی یہ یونیورسٹیوں میں سے ایک اہم شعبہ شعبہ اسلامک اسٹڈیز ہے جو آج کے اس سیمینار کا آپ کا میزبان بھی ہے. یہ شعبہ ڈاکٹر پروفیسر فہیم اختر ندوی صاحب کی صدارت میں اسلامیات کے علم اور تحقیق کے ایسے اسکالرز تیار کر رہا ہے جو نہ صرف ہندوستان بلکہ پورے عالمی معاشرے میں اپنا ایک مثبت کردار ادا کر سکیں گے. یہی وجہ ہے کہ شعبہ اسلامک اسٹڈیز کی تعلیم صرف نصابی اور کتابی نہیں بلکہ حیاتیاتی ہے، اور یہاں کا ماحول درس و تدریس کے ساتھ علمی اور فکری ہی نہیں بلکہ سلیقہ اور قرینہ اور تہذیب و شائستگی
اس شعبے کے طلبہ اور طالبات کی روایت بھی ہے اور شناخت بھی. میں اس سیمینار کے ڈائریکٹر اور شعبہ اسلامی اسٹڈیز کے صدر پروفیسر محمد فہیم اختر ندوی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آج کے اس سیمینار کے لیے استقبالیہ اور سیمینار کے تعارف کے لیے تشریف لائیں. یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پروفیسر فہیم اختر ندوی صاحب نے ہی اس پورے سیمینار کا تصور سے لے کر کے اس کی عملی صورت تک کے مصور آپ ہی ہیں. ہم تو بس ان کے ذہن رسا کے ایک طفیلی کی حیثیت رکھتے ہیں. لگ گئے رنگے ہنر سب تیری ہی تصویر میں, لگ گئے رنگے ہنر سب تیری ہی تصویر میں, پھر کوئی صورت نہ نکلی نقش ثانی کے لیے. فہیم صاحب تشریف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز شیخ الجامعہ ڈاکٹر محمد اسلم پرویز صاحب, محترم مہمان خصوصی ریورینڈ ڈاکٹر پیکم ٹی سموئل صاحب, محترم مہمان اعزازی پروفیسر اقدار محمد خان صاحب, مختلف یونیورسٹیز سے تشریف لائے ہوئے شعبہ اسلامک اسٹڈیز اور تھیولوجی کے سینئر اساتذہ پروفیسرز اور اسکالرز, ہنری مارٹن انسٹیٹیوٹ کے مندوبین اور اسکالرز, مانو کے معزز اساتذہ اعظام, شہر سے تشریف لائے ہوئے مہمانان گرامی اور یونیورسٹی کے عزیز طلباء و طالبات, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے میں مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی حیدرآباد کے اس خوبصورت, خوبصیرت اور خوبتر احاطے میں شعبہ اسلامک اسٹڈیز کے اس دو روزہ قومی سیمینار کے اندر آپ تمام معززین کا اپنے دل کی عمیق گہرائیوں سے استقبال کرتا ہوں اور خوش آمدید کہتا ہوں. آئی ویلکم آل آف یو فرام دی باٹم آف مائی ہارٹ ان دس بیوٹیفل کیمپس آف مانو اینڈ ان دس نیشنل سیمینار آف دی ڈپارٹمنٹ آف اسلامک اسٹڈیز ود دی کولابریشن آف ہنری مارٹن انسٹیٹیوٹ حیدرآباد. وہ آئے گھر میں ہمارے, خدا کی قدرت ہے کبھی ہم ان کو کبھی اپنے گھر کو دیکھتے ہیں. اس موقع پر میرے لیے یہ بات باعث امتنان و انبساط ہے کہ آج کے اس باوقار سیمینار کے میزبان شعبہ اسلامک اسٹڈیز کا مختصر تعارف آپ کے گوشے گزار کروں. یہ شعبہ جو ابھی 2013 میں قائم ہوا, 6-7 برس کی عمر ہی کیا ہوتی ہے, اس میں یہاں سے ایم اے ان اسلامک اسٹڈیز کی باضابطہ تعلیم سے اب تک 5 بیچ کے تحت 45 طلبہ و طالبات فارغ ہو چکے ہیں, جن میں سے 1 نے جے آر ایف اور 5 نے نیٹ کوالیفائی کیا ہے. 5 طلبہ نے ایم این سیز میں جاب حاصل کر لی ہے. 2 مزید طالب علموں کا انتخاب ابھی امیزن میں باوقار تنخواہ پر ہوا ہے. 1 اسکالر اسسٹنٹ پروفیسر پرماننٹ مقرر ہوئے ہیں اور 3 مزید فارغین کو سینٹرل یونیورسٹیز میں تدریس کے مواقع فراہم ہوئے ہیں. اس شعبے سے اب تک 3 ایم فل کی ڈگریاں عطا ہوئی ہیں اور 2016 سے پی ایچ ڈی میں 6 اسکالر اہم موضوعات پر ریسرچ کر رہے ہیں. بی اے میں اسلامک اسٹڈیز کی تدریس ہوتی ہے اور اس سے اب تک 2 بیچ نکل چکے ہیں. مانو میں گریجویشن یعنی بی اے, بی ایس سی اور بی کام کے تمام طلبہ و طالبات کو سال اول کے 2 سیمسٹرز میں اسلامیات کی لازمی تعلیم بھی شعبے کی جانب سے دی جاتی ہے, اور دینی مدارس سے آنے والے طلبہ کو اسلامیات کی جگہ دنیا کے بڑے مذاہب کے تحت ہندوستانی اور عالمی مذاہب کا تعارف پڑھایا جاتا ہے. 2017 سے شعبے میں ڈپلوما ان اسلامک اسٹڈیز کا بھی آغاز کیا گیا اور ابھی 1 بیچ فارغ ہو چکا ہے. شعبے کی یہ تدریسی سرگرمیاں یونیورسٹی کے ارباب اختیار اور بالخصوص ہمارے معزز شیخ الجامعہ کی عنایتوں کی مرہون منت ہیں, بلکہ اس حقیقت کا برملا اعتراف ہمارا فرض بھی ہے کہ محترم شیخ الجامعہ ڈاکٹر محمد اسلم پرویز صاحب کی خصوصی دلچسپی اور فکر انگیزی ہی
اس شعبے کی سرگرمیوں کے پس پشت روح رواں ہیں. آپ ہی کی توجہ سے قرآن کریم کی خصوصی تعلیم پر مشتمل ڈپلوما ان اسلامک اسٹڈیز اور لازمی اسلامیات کے پرچے کے بہترین نصابات تیار کیے گئے. شعبے کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ اس کے ڈپلوما کورس، اسلامیات کے لازمی کورس، جنرک پیپر اور ان سب کے علاوہ ایم اے کے باضابطہ ایک پرچے کی تدریس کا شرف بھی شیخ الجامعہ نے شعبے کے طلبہ کو بخشا ہے، جس سے نہ صرف شعبے کے وقار و اعتبار میں اضافہ ہوا ہے بلکہ تدریس کا اعلیٰ نمونہ اور فکر انگیز تعلیم ہمارے طلبہ اور اساتذہ کے سامنے آئی ہے. ہم آپ کی ان عنایتوں پر یہی کہہ سکتے ہیں کہ کس منہ سے شکر کیجئے اس لطف خاص کا، پرسش ہے اور پائے سخن درمیاں نہیں. شعبے نے سن 2015 میں معاون تدریسی سرگرمیوں کے لیے اسلامی مطالعات فورم قائم کیا تھا، جس کے تحت ہفتہ واری پروگرام پابندی سے منعقد کیے جاتے ہیں. پورے سمسٹر کے لیے شروع میں طے ہو جانے والے اس پروگرام میں انٹر ڈسپلینری موضوعات پر اساتذہ یونیورسٹی کے لیکچرز، طلبہ کے ثقافتی اور مسابقاتی پروگرام اور طلبہ کے لیے انگریزی اور ہندی زبان اور ٹیکنالوجی کے استعمال سکھانے کے اہتمام کیے جاتے ہیں. اب تک اس فورم کے تحت 30 سے زائد خطابات اور 80 سے زائد ثقافتی و مسابقاتی پروگرامز منعقد ہو چکے ہیں. طلبہ کی جانب سے ایک 4 صفحاتی دیواری پرچہ اسلامی مطالعات کے نام سے پابندی کے ساتھ شائع ہوتا ہے. اس کے 9ویں شمارے کی رسم اجرا ابھی اس پروگرام میں آپ کے سامنے انجام دی جائے گی. سال رواں ہی شعبے کے ریسرچ اسکالرز کے لیے بزم تحقیق قائم کی گئی ہے، جس کے تحت ماہانہ علمی مذاکرے کا انعقاد ہوتا ہے. اس کے 6 پروگرام منعقد ہو چکے ہیں. ان کے علاوہ بزم طلبہ کی جانب سے ہر سمسٹر میں چند پروگرام خود ان طلبہ کی اپنی پسند اور تیاری کے تحت انجام دیے جاتے ہیں. شعبے کی ان تمام تدریسی اور معاون تدریسی سرگرمیوں کی معیار، پابندی اور خوبصورتی کے ساتھ انجام دہی شعبے کے اساتذہ کی انتھک محنتوں کا ثمرہ ہے، جس میں شعبے کے اسٹاف اور طلباء عزیز کا شوق جنوں بھی شامل رہتا ہے. میں اپنے تمام رفقا کو اس بیش بہا کارنامے پر سلام پیش کرتا ہوں. حضرات مندوبین کرام، شعبہ اسلامک اسٹڈیز کا یہ سیمینار وقت کے چند اہم موضوعات پر منعقد ہو رہا ہے. ملک اور دنیا کے تیزی سے بدلتے حالات آپ اہل دانش سے مخفی نہیں. اس وقت اسلام اور مسلمانوں کا مطالعہ سب سے سلگتا ہوا موضوع ہے. ان دونوں سے وابستہ ہر پہلو اس وقت مثبت اور منفی غور اور اقدام کا موضوع بنا ہوا ہے. اسلامک اسٹڈیز کے اساتذہ اور اسکالرز حالات کی اس تپش سے دور نہیں ہیں. بے شمار سوالات، نت نئے اعتراضات اور نو بنو مطالبات روز اٹھائے جا رہے ہیں. مسلم سماج کی زبوں حالی اور انتشار و افتراق کا عملی منظرنامہ جہاں ان سوالات کو تقویت بخشتا ہے، وہیں علمی اور فکری سطح پر بھی سنجیدہ مباحث اور معقولیت آمیز پیشکش کی ضرورت شدت کے ساتھ نمایاں بنا رہا ہے. اور شاید یہی وہ علم، جدید علم کلام ہوگا جس کی توقع ماہرین اسلامیات سے آج دنیا کر رہی ہے. اس وقت ملک کے گوشے گوشے سے آئے ہوئے اسلامک اسٹڈیز کے فاضل اساتذہ گرامی قدر اور ماہرین یہاں جمع ہیں. یہ جہاں ہمارے لیے مسرت اور فخر کی بات ہے، وہیں یہ ضروری موقع ہے کہ بدلتے منظرنامے میں اسلامک اسٹڈیز کے تئیں اپنے تجربات اور مطالعے کی روشنی میں ہم حال کی بہتر صورت گری اور مستقبل کی ٹھوس منصوبہ بندی کر سکیں اور وقت کے چیلنجز کے سے کامیابی کے ساتھ نبرد آزما ہو جائیں. اسلامک اسٹڈیز اس وقت ملک کی مختلف یونیورسٹیز کے اندر ایک معروف مضمون ہے، اور اگر تیز رفتاری نہ سہی تو سبق خرامی ہی کے ساتھ سہی اس مضمون کے نئے نئے شعبے قائم ہوتے جا رہے ہیں. مانو کے گزشتہ 6 سال قبل قائم شعبے کے علاوہ کشمیر کی بعض یونیورسٹیز میں اور ابھی تازہ بتازہ عالیہ یونیورسٹی کلکتہ میں اسلامک اسٹڈیز کے شعبے قائم کیے گئے ہیں. ملک کے اندر اس مضمون کی باضابطہ موجودگی اور تدریس کی تاریخ زائد از نصف صدی کا سفر طے کر چکی ہے. اس عرصے میں اسلامک اسٹڈیز کے نصاب میں کم و بیش تبدیلیاں بھی ہوتی رہی ہیں.
مغربی دنیا میں اسلامک اسٹڈیز کے مضمون کی پیشکش اور شعبوں کا قیام کئی مرحلوں سے گزر کر آیا ہے اور ان کے ساتھ ان کے اہداف و مقاصد بھی بدلتے گئے ہیں۔ اہل مغرب کو اسلام کی صحیح معلومات سے آشنا کرانے سے لے کر اسلامی افکار پر اعتراض و حملے، مبلغین کی تیاری اور اسلام کے لیے بیش بہا علمی خدمات کی فراہمی، نید اسلام اور اس کے مصادر کا مطالعہ جیسے مختلف مقاصد کے تحت اس مضمون کے رنگ بدلتے رہے ہیں اور اسی کے مطابق مغرب میں نصاب سازی ہوتی رہی ہے۔ اسلامک اسٹڈیز کے مضمون کا مغربی منظرنامہ اور ملکی تناظر دونوں پر آج کے حالات میں غور کی ضرورت ہے۔ یہ درست ہے کہ اسلامک اسٹڈیز میں اسلامی تہذیب و تمدن اور اشخاص و افکار کی تدریس ہوتی ہے اور علوم اسلامیہ کے آغاز و ارتقاء کی تاریخ پڑھائی جاتی ہے۔ اگر اسکول پس منظر سے آنے والے طلبہ اس کورس کے بعد علوم اسلامیہ کے براہ راست مطالعے سے محروم رہ جاتے ہیں تو دینی مدارس سے آنے والے طلبہ انگریزی زبان اور دیگر ضروری عصری مضامین میں کافی نابلد ہوتے ہیں۔ وہیں دینیات کے شعبوں میں علوم اسلامیہ کی تدریس ہوتی ہے جبکہ دینی مدارس میں ماہرانہ طور پر یہ مضامین پڑھ کر آنے والوں کے لیے شعبہ دینیات میں نصاب کی تکرار کی صورت پیدا ہو جاتی ہے۔ اسلامک اسٹڈیز، دینیات اور اسلامی تاریخ کے ان شعبوں کے دائرہ کار کس طرح متمیز اور نمایاں ہو سکتے ہیں اور وہ کس نوع کے افراد کی تیاری کا منصوبہ رکھتے ہیں، اس پر یقیناً غور کی ضرورت ہے۔ اسلامک اسٹڈیز کے نصاب کی معنویت پر غور کرتے ہوئے ہمیں اپنے ملک کے احوال کو خصوصیت کے ساتھ پیش نظر رکھنے کی ضرورت ہوگی۔ ملک کے اندر مسلم تہذیبی و تمدنی تاریخ نے نظم و نسق کے قیام، امن و امان اور عدل و انصاف کی فراہمی، ملک کے تحفظ و سالمیت، معاشی خوشحالی اور تمدنی ارتقاء کے ساتھ علوم و فنون کے فروغ اور بین مذہبی ہم آہنگی کے لیے کیا کام انجام دیے ہیں اور ان کے تئیں آج تیزی سے پھیلائے جانے والے منفی پروپیگنڈے بلکہ نفرت آمیز اقدامات کے ماحول میں وابستگان اسلامک اسٹڈیز کو نئی منصوبہ بندی کی ضرورت ہوگی۔ حضرات گرامی، اسلامک اسٹڈیز کا موضوع تدریس کے ساتھ ریسرچ کا بھی وسیع میدان ہے۔ اس میدان میں ریسرچ کی صورتحال کو دیکھنے اور موجودہ حالات کے تناظر میں موضوعاتی دائروں کی نشاندہی اور عصری تحقیقی معیاروں کے ساتھ ان کی ہم آہنگی پر بھی سنجیدہ تبادلہ خیال مستقبل کی بہتر صورت گری کرے گا۔ ہماری فکر و تبادلہ خیال کا ایک اور پہلو ہمارے فارغین کی معاشی دنیا سے وابستگی ہے۔ یہ سوال تو کیا ہی جاتا ہے کہ اس کورس کے بعد کون سی نوکری ملے گی۔ آج کسی بھی کورس کی معاشی مانگ ہی اس کی مقبولیت بلکہ اس کی برقراری کا معیار بنتا جا رہا ہے، اور دوسری جانب اسلام اور مسلمانوں کے مطالعے کا رجحان بھی زور پکڑتا جا رہا ہے۔ ضرورت ہے کہ ان دونوں کے درمیان تال میل پیدا کرنے کی راہیں تلاش کی جائیں۔ حضرات گرامی، ہمارا یہ قومی سیمینار انہی امور پر غور اور تبادلہ خیال کے لیے منعقد ہو رہا ہے۔ مجھے خوشی ہے کہ اس سیمینار کے لیے ہمارے معزز مندوبین نے بڑے اہم پہلوؤں پر کافی معیاری اور تحقیقی مقالات سپرد قلم فرمائے ہیں اور وہ مقالات قبل از سیمینار ہمارے پاس جمع ہو چکے ہیں۔ میں ان تمام اساتذہ کرام اور اسکالرز کا بے انتہا ممنون ہوں اور یقین رکھتا ہوں کہ ان کا یہ قیمتی اشتراک اور سیمینار کے اندر تبادلہ خیال اسلامک اسٹڈیز کی تاریخ میں سنہرے حروف سے لکھا جائے گا۔ میں اس موقع پر اپنے محترم و مکرم اور معزز شیخ الجامعہ ڈاکٹر محمد اسلم پرویز کا جن الفاظ میں بھی شکریہ ادا کروں وہ کم ہے۔ شعبے کی ہر سرگرمی اور بالخصوص یہ سیمینار آپ کے فراخ دلانہ اور فکر مندانہ تعاون کا نتیجہ ہے، فجزاہ اللہ خیر الجزا۔ آن دس اکیزن آئی وڈ لائک ٹو پٹ آن دی ریکارڈ دیٹ دی ہنری مارٹن انسٹیٹیوٹ واز آلویز ود دا ڈپارٹمنٹ آف اسلامک اسٹڈیز ان اکیڈمک کولابریشنز، اینڈ وین وی اسٹارٹ ٹو ہولڈ دس سیمینار ود ایچ ایم آئی کولابریشن اینڈ وی میٹ اٹس ڈائریکٹر آنریبل ریورینڈ ڈاکٹر پیکم ٹی سموئل صاحب، ہی واز سو جنرس دیٹ ہی ناٹ اونلی جسٹ اگریڈ ایٹ فرسٹ مومنٹ بٹ آلسو ہی پرووائڈیڈ میجر کنٹریبیوشن فار دس سیمینار
and all kinds of help. We mutually decided, with the permission of the Honorable Vice Chancellor, to have the valedictory session of this seminar at HMI, and we will visit HMI tomorrow, inshallah. I once again thankful to HMI and especially its director, Dr. Paikem T. Samuel Saab. Seminar ka kamyab inqad teamwork hi ka hissa hua karta hai. Is seminar ki taiyariyon mein mere qabil rufqa ne pure ehtimam aur tundahi ke sath mehnat ki hai. Shobe ke tamam scholars aur talba ne bhi pure jazba ilmi ke sath apni zimmedariyon ki anjamdahi mein shirkat ki hai. Shobe ka staff bhi hamara bharpoor muawin raha hai. Main un tamam ka tahe dil se shukriya ada karta hoon. Mere khususi shukriya ke mustahiq Henry Martin ke director janab Dr. Paikem T. Samuel sahab aur unki puri team aur khususiyat ke sath Dr. Wahidullah Multani sahab hain jinka taawun qadam qadam par hame hasil raha hai. Allah in sab ki khidmat ko sharaf e qabooliyat bakhshe. Main apne tamam senior asatza ikram jinhone mausam ki is garmi mein safar ki subhati bardasht karte hue hamari daawat ko sharaf e qabooliyat bakhsha aur tashreef laaye, main fardan fardar un tamam ka shukriya ada karta hoon. Aur hamari puri koshish hogi ki hum jo kuch bhi khidmat apni pesh kar saken wo pesh karein. Agar koi kami aur kotahi rehti ho to main zati taur par uska zimmedar hoon aur peshgi taur par uske liye mazrat khwah hoon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. बहुत शुक्रिया शोबा इस्लामिक स्टडीज़ मानू और सेमिनार की पूरी थीम और उसके तमाम मौजूदात की बहुत ही जामे मगर मुख्तसर तारुफ के लिए मैं फ़हीम साहब का मशहूर हूँ. मोहतरम सामेन कराम, आज के इस इफ्तिताही इजलास के कलीदी खुतबे के मुकर्रर साबिक सदर शोबा इस्लामिक स्टडीज़ अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी उस्ताजुल असाज़ा प्रोफेसर अब्दुल अली साहब, आलमी शोहरत याफ्ता एक मारूफ दानिश्वर हैं जिनकी 17 तकरीबन अहम मौजूदात पर किताबों के साथ 150 से ज़ायद मजामीन मुल्क के मुख्तलिफ मुल्की और बैनुल अक़वामी रसायल और जरायद में शाये हो चुके हैं. 30 साल से ज़ायद का आपका तदरीसी तजुर्बा है और पूरे इल्मी हलके में आपकी तहरीरें सनद की हैसियत रखती हैं. इसके अलावा UGC के कई प्रोजेक्ट्स, एमेरिटस फेलोशिप दो आपने अपने तदरीसी दौरान में बहुत खूबी अंजाम दी हैं. और एक अहम बात ये कि अरबी ज़ुबान की तदरीस और तहकीक के एतराफ़ नामे के बतौर सदर जमहूरिया हिंद की जानिब से आपको सनद एजाज भी हासिल हो चुका है. बकौल शायर, जहाँ रहेगा वहीं रोशनी लुटाएगा, जहाँ रहेगा वहीं रोशनी लुटाएगा, किसी चिराग का अपना मकान नहीं होता. मैं बहुत ही अदब और एहतराम से गुजारिश करता हूँ कि वो कलीदी खुतबे के लिए तशरीफ लाएं. बिस्मिल्लाह रहमान रहीम वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल करीम. ऑनरेबल वाइस चांसलर जनाब डॉक्टर असलम परवेज साहब, Chief guest of the function, Dr. Paikem Samuel Sahab, guest of honor, my friend Professor Iqtidar Muhammad Khan Sahab, director of the seminar, Professor Fahim Akhtar Sahab, Professor Irfan Sahab, learned scholars and friends who have assembled from different universities. Makala to mera angrezi mein hai, lekin do teen jumlon mein
اردو میں میں آپ کو بیان کرنے کی کوشش کروں گا کہ اس کا مرکزی اس کا تھیم کیا ہے. یہ اسلامک اسٹڈیز کا کنسیپٹ میں نے کئی درجنوں میں نے پورے ہندوستان کے باہر اسلامک اسٹڈیز کے سیمینار کانفرنسز اٹینڈ کیے ہیں, لیکن اس موضوع پہ یہ میرا شاید پہلا سیمینار ہے کہ اسلامک کنسیپٹ کو جاننا, اسلامک اسٹڈیز کے کنسیپٹ یا اس کی تاریخ, اس کی نشو و نما, اس کی ارتقاء کی تاریخ کو جاننا کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم یہ جانیں کہ اسلامک سیولائزیشن کا رائز اور فال کس طرح ہوا. اس کو جاننا, اسلامک سیولائزیشن کے رائز اور فال کو جاننے کے لیے بہت ضروری ہے, اور یہ بھی جاننے کے لیے بہت ضروری ہے کہ دی اوریجن اینڈ ارتقاء آف موجودہ سائنٹیفک سیولائزیشن کس طرح سے وجود میں آئی. یہ تمام تینوں چیزیں ایک دوسرے سے اس طرح سے منسلک ہیں کہ ان کو ایک دوسرے سے جدا نہیں کیا جا سکتا. یہی میرے اس عنوان کا یہ کلیدی, اس کا سینٹرل تھیم ہے جس کے ارد گرد یہ پورا مقالہ روٹیٹ کرتا ہے. تو سب سے پہلے تو میں آئی ہیو کانگریچولیٹڈ دی اتھارٹیز آف مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی, پرٹیکولرلی دی ڈپارٹمنٹ آف اسلامک اسٹڈیز, فار ہیونگ چوزن اے ویری امپورٹنٹ تھیم آف گریٹ ریلیونس ریلیٹنگ ٹو دی کنسپٹ پریزنٹ سیناریو اینڈ فیوچر آف اسلامک اسٹڈیز. اینڈ دا ویری فیکٹ دیٹ اٹ از بینگ آرگنائزڈ ان کولیبوریشن ود دا پریسٹیجیس ہینری مارٹن انسٹیٹیوٹ آف انٹرفیت ریلیشنز, اینڈ دیٹ از دیٹ اٹ ریٹریٹس دا مشن آف اسلام calling upon different groups of people to join together and cooperate for the sake of stability and society. In line with the unquestionably authentic Sahifa of Medina, also known as the Constitution of Medina, laid down by the Prophet of Islam alayhi salatu wasalam in order to foster a multi-religious and multicultural organization, the guiding principle of which was ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. So the cooperation is there, and that is very good. Islamic studies is a very comprehensive subject. Agar ye samjhe ki Islamic studies ka mauzu kya hai, to maine to tafseel bataya. اس کے اختصار کے ساتھ اس کو یہ بتا سکتے ہیں کہ آل دا انٹائر فیلڈ آف نالج وچ اوریجینیٹڈ ان اسلام ایز ویل ایز ڈیولپڈ اینڈ ایڈوانسڈ انڈر اٹس انفلوئنس دیٹ از نون ایز اسلامک اسٹڈیز, بی تھیولوجیکل, ہسٹوریکل, جغرافیکل, کلچرل, لٹریری, فلاسافیکل اینڈ سائنٹیفک. Then the genesis and evolution of the discipline of Islamic studies. When we look at the growth of the subject in its historical perspective, it appears closely aligned with Oriental studies, which started developing in Europe from the 12th century onwards. For nearly, it's a very strange thing that after the rise of Islam, for nearly 500 years, a very long period of time, five centuries, after the rise of Islam, the West remained grossly ignorant of Islam and its dynamic civilization. Western Europe was also unaware of Greek thought and science, while Muslims between the 9th and 12th centuries progressed socially, culturally, and scientifically. Within a century of their rise, they had become the masters of a vast empire which extended from the shores of the Atlantic Ocean to the confines of China, an empire greater than that of Rome at its zenith. Simultaneously, inspired by the verses of the Quran and traditions of the Prophet, they were filled with the spirit of scientific inquiry, traveled far and wide in search of knowledge, and contributed a great deal to human thought and progress,
in almost all branches of learning, the Muslim scientists of that period not only acquired and mastered Greek, Indian, Iranian sciences, philosophy, medicine, and literature, but also greatly enriched the legacy of the ancient scientific world with original contributions of their own. The 12th century was the zenith of their contributions to knowledge, which exerted a deep impact of Europe. Though after that period, their contribution quite lessened and declined, but they continued to add to scientific knowledge right up to the 16th century. It is a well-known fact of history that the medieval Muslims made valuable contributions, especially in historical, geographical, philosophical, mathematical, and medical sciences. Although it is not possible to enter into details of their achievements in these fields, a passing reference to a few outstanding scholars may appropriately be made in this connection with the view to giving you an idea of the role played by Islam and Muslims in the advancement of science and civilization. For example, Ibn Khaldun, the greatest historical thinker of Islam, is admired in the West as founder of the modern sciences of sociology and historiography. The great medieval and modern historians of Europe, such as Machiavelli, Vico, and Gibbon, are described to have been the intellectual descendants of Ibn Khaldun. In the realm of geography, the names of Ibn Khuzazbi, Ibn Hawqal, Yaqut, Bakri, Al-Idrisi are very famous. The great mathematician Al-Khwarizmi wrote the oldest work on algebra. The Latin version of this book was used until the 16th century as the main mathematical textbook by Western scholars. Of the original writers on medicine, Ibn Zakariya Al-Razi, Ibn Sina, Abu Qasim Al-Zahrawi, Ibn Nafis, to mention only a few, are very famous, whose works constituted the basis of lectures on medicine in European universities up to the 16th century. Besides, they achieved distinctions in chemistry, mineralogy, astronomy, oceanography, botany, zoology, fine arts, music, etc. It is interesting to note that the Western Christian world got their first glimpse of the rigorous, dynamic, and progressive Islamic civilization in the wake of the Crusade Wars, which continued for more than 2 centuries. It is indeed something very surprising that it was through the wars that they came closer to each other and they knew of the main ingredients of Islamic civilization, because it is said that prisoners on both sides, they acted as a very potent source of interaction between the East and the West. So despite the wars, the Muslim world developed good commercial relations with the European states. This led to fruitful interaction between both sides in different fields of life and activity, especially in agriculture, industry, and trade. As a result, the Western world grew interested in the legacy of the Muslim world. By the beginning of the 12th century, thanks to the efforts made by Archbishop Raymond of Toledo, there took place a great translation movement which lasted for more than a century, to be exact, from 1135 to 1284. European scholars like Adelard of Bath, Gerard of Cremona, Constantine the African, and others started learning and translating several Arabic works on science and philosophy into Latin, thereby creating a tradition of study and research in Europe for the first time in history. That phase was soon followed by the establishment of universities of France, Germany, and England, modeled on the educational institution of Cordova, Seville, Granada, Toledo, and Sicily, the then Islamic centers of learning in Europe, which were the shining symbols of Muslim intellectual interest. Chairs of Arabic and Islamic studies were established in almost all the universities founded by them. These Latin versions of Arabic books on different sciences were taught in their universities as textbooks up to the 16th century. While the Arabic language, the treasure house of Islamic learning and scholarship, remained the only source of knowledge to Western European scholars between the 12th century and the conquest of Constantinople by the Ottoman Turks in 1453.
that may appropriately be called the first stage of Orientalism in Western Europe. It also marked the beginning of Renaissance in the West. In the course of time, the West reached intellectual heights, while the Muslim world, a turning point in the history of Muslims, that is Islam, the Muslim world remained dormant and slumbered under the heavy influence of blind traditionalism and religious dogmatism from the 12th century down to the 19th century, and ultimately succumbed to European political domination. The deviation of Muslims from the spirit of Islam gave birth to numerous ills that retarded the growth of creative thought among them, due to which they became lethargic and dogmatic instead of remaining dynamic and scientific. No wonder they were soon colonized by the rising European powers. Following the colonization of the Muslim world by the West, Oriental and Islamic studies in Europe acquired a new significance. Now the Orientalists started studying Islam from an imperialist point of view. A huge body of literature was produced by them on almost all subjects of Islamic studies, including natural and exact sciences, theological studies, literature, fine arts, architecture, etc. It is estimated that around 60,000 books dealing with the Near Orient were written by Orientalists between 1800 and 1950. Some of them, like Godfrey Higgins, Thomas Carlyle, John Davenport, Alphonse de Lamartine, T.W. Arnold, etc., produced objective analytical studies and were sympathetic to Islam. But the majority of them wrote on Islam with the objective of distorting its image. While belittling the contribution of Muslims, they were simply in the habit of jumping from the Greeks to the Renaissance, as though the intermediary period was totally barren from the viewpoint of the development of science and civilization. So that was generally the outlook which was taken up by them. They never tired of subjecting the tenets of Islam to biased criticism. They attributed the overall backwardness of contemporary Muslims to what they regarded as the element of anti-humanism in Islamic civilization by depicting Islam as the enemy of scientific thought and progress. Nevertheless, despite all the faults and prejudices, the important point by me, all the faults and prejudices that may be numbered against the Orientalists, they did render great service to Islamic studies by critically editing and publishing many important texts in Arabic and Persian. They also produced standard translations of medieval Arabic, Persian, and Turkish texts, thereby facilitating their study by Muslim scholars of later period. Now, I've talked in terms of emergence of and present scenario of Islamic studies. It was basically the tradition of Oriental studies in the West that generated interest among scholars of the Muslim world, including India, in Islamic studies. Following their intellectual awakening, which is said to have taken place in the Islamic East after the conquest of Egypt by Napoleon in 1798, there were some exceptions also. We had already Ibn Khaldun and Shah Walullah Delhi before that, but exceptions never become the rule. Who they brought with his expedition, Napoleon brought with his expedition French, Arabic, and Greek printing presses, which were far superior in speed, efficiency, and quality to the presses used in Istanbul. As a result, Egyptian scholars became active in the publication of classical Arabic texts. A number of newspapers also appeared in Arabic. Scholars like Sayyid Jamaluddin Afghani and Sheikh Muhammad Abdu tried to find out the causes of the downfall of the Muslim world and launched the program of educational and religious reforms with a view to energizing the Muslim masses by acquainting them with the true spirit of Islam as well as with the glorious past. Dr. Taha Hussein, Dr. Ahmad Amin, Rashid Riza, Zaki Mubarak, and others prepared the ground for the emergence of Islamic studies in the Arab world by making critical analysis of the ingredients of Islamic civilization as well as by refuting the charges leveled by the Orientalists against Islam and Muslims.
In India, the same role was admirably performed by Sir Sayyid Ahmad Khan for ameliorating the lot of Indian Muslims. He was a dynamic personality who laid the groundwork for a modern interpretation of Islam compatible with science. As described by Dr. Tarachand, he brought about a revolution in Muslim thought, while his endeavor was to reform the Muslims individually and collectively. He also founded the Scientific Society for Promotion of Islamic Knowledge among Muslims. Of the several books written by him, his masterpiece, Khutubat-e-Ahmadiyya, deserves special mention, in which he successfully refuted all the charges leveled by William Mayo against the Prophet on the basis of evidences drawn from both history and original sources. An idea of the excellence of the book may be had from the fact that it was hailed by Maulana Maududi as the first major scholarly work on the life of the Prophet. Among the earlier scholars who contributed immensely to our understanding of Islam and Islamic culture in the Indian subcontinent were Shah Waliullah, Maulana Shibli Nomani, Dr. Muhammad Iqbal, Maulana Abul Kalam Azad, Maulana Sayyid Suleiman Nadvi, Professor Abdul Sattar Siddiqui, Justice Amir Ali, Maulana Ashraf Ali Thanvi, Maulana Abul Ala Maududi, Fazlur Rahman, A.A. Faizi, Professor Abdul Alim, Professor Maqbool Ahmed, Professor Ziaul Hasan Farooqi, Professor Mushirul Haq, and several other prominent scholars. They not only presented a comprehensive picture of Islam in its totality by applying the analytical methods of research and investigation, but also laid down the contours and outline for the emergence of Islamic studies as an independent discipline to be taught in some of the Indian universities and colleges. It is worthy of mention that Islamic studies was recognized as a subject for BA and MA for the first time in India in 1920, when the AMU was established and its academic ordinances included Islamic studies as a subject. Jamia Millia Islamia was the next university which introduced Islamic studies as a subject of study. Later, it was also introduced in the universities of Bombay, Calcutta, Lucknow, Hyderabad, Kerala, and Kashmir. While taking stock of the notable progress made in different branches of this discipline, it is heartening to note that some good works have been produced by research scholars at such centers of Islamic learning as the Departments and Institute of Islamic Studies at Aligarh Muslim University, Jamia Millia Islamia, Jamia Hamdard, Usmania University, Hyderabad, Kashmir University, Maulana Azad National University, Hyderabad, and then a good number of original books have been published at these and other centers of Islamic learning on different historical, political, seerat literature, literary, and theological facets of Islamic heritage. Even the philosophical contributions of Muslims have been dealt with adequately to a certain extent. The series of books recently prepared and published on the subject in the Urdu language by the Directorate of Distance Education at Maulana Azad National Urdu University mark a notable achievement of its Department of Arabic Studies. They serve as authentic reference books and reading materials not only to students of distance education, but also to students and scholars in general. The services rendered by Henry Martin Institute must also be taken note of, as it has been regularly publishing books and a semi-annual journal that presents articles by reputed authors on Islam, Christianity, Christian-Muslim relations, and other topics of interreligious concern with a view to promoting harmony between people of different faiths and culture. While applauding the efforts made by these institutions, I feel compelled to mention with all humility that the good work done is also marred by the production of repetitive literature under different titles without making any significant contribution to knowledge, which must be discouraged forthwith. Such practice should be discouraged. Another important point which I would like to highlight on this occasion is that scientific foundations of Islam and contributions of medieval Muslims to science and technology have not yet got the attention they deserve. Only a few scholars, namely Professor M.S. Khan of Calcutta University, Professor Sayyid Maqbool Ahmed, Professor N. Akmal Ayubi, Professor Razaullah Ansari, Professor Altaf Ahmed Azmi,
Dr. Muhammad Riyaz Karmani, etc., have done some authentic research works on this particular branch of Islamic studies. It is gratifying to note that in recent years, a laudable initiative has been taken in this direction by the learned Vice Chancellor and scientist Professor M. Aslam Parvez, who in his capacity as Director of Islamic Foundation for Science and Environment has produced a number of systematic works on the scientific heritage of Islam. His book, The Quran, Muslims and Science, is a remarkable contribution in this field. It further reiterates the assertion made by Maurice Buka in his book, The Bible, The Quran and Science, that there is not even a single instance in the Quran which contradicts what is known for certain from the discoveries made in modern sciences. That this further extends to our faith in that particular scientific contribution of Islam and the Quran. You see, I have also gone through his keynote address titled Biotechnology from Islamic Perspective, presented by him at the International Seminar on the Understanding and Acceptability of Biotechnology from the Islamic Perspective held in Malaysia in 2003. Needless to say that it can serve as a guideline for further research on the Quranic environmental ethics and related matters. After that, I have also talked of some neglected areas of research. As mentioned above, I said that it is the vast scientific and philosophical legacy of Islam, is a brilliant feature of Islamic studies, which deserves further attention, it must be. And one more thing I would like to say is that the main criterion for success in Islamic studies, whether it be in the field of theology or scientific knowledge or history or geography, whatever topic is undertaken, it must display a balanced mix, a balanced blend of both philosophical and religious perspective. Only then that will constitute what is known as Islamic discipline. Devoid of philosophical orientation, it is very difficult to accommodate it in the field of Islamic studies. It is therefore absolutely necessary that the scholars of Islamic studies should undertake research on a priority basis into the unexplored works of Muslim scientists, for what has been done so far is only a small fraction of the vast available. There is a lot of work that remains to be done. Another important thing is the secularly oriented ethical framework of Islam, designed to promote peaceful coexistence in the pluralistic society, is another important area of research in Islamic studies which deserves serious attention. It is well known fact of history that the ethical framework of Islam, comprising tolerance, freedom of faith and conscience, the concept of universal brotherhood of mankind, sanctity of pacts and agreements made with others, as well as universally accepted principles of humanism constitute the backbone of Islamic civilization through the ages. But for it, there might not have been any progress in the domain of science and civilization. The book authored by Barakat Ahmed under the title Prophet Muhammad and the Jews, A Re-examination, is a commendable contribution on this topic. It should serve as a model for further academic research on similar and related matters. Recently, two important works have been produced by distinguished non-Muslim scholars, which I would like to mention here. We deserve to be mentioned for Sanju Bhatla, originally from Mathura. He is an IIT and historian, has made an analytical study of the life, character and mission of Prophet Muhammad and put down his observations in the book titled Islam is Good, Muslims Should Follow It. His observation, it appealed to me very much. Therefore, I made his mention, particular mention in this keynote address. In it, he has clearly elaborated the point that we don't know the life of the Prophet. We need to study the life of the Prophet as it existed, not as it is being presented by some other. As it existed in his own lifetime, that is the main thing, and that will also solve many problems from which people, the others, are suffering. He says, to quote his own words, he has clearly elaborated the point that the ambience of secularism, freedom of faith and conscience, tolerance, social justice, non-violence,
and peaceful coexistence was laid down by the Prophet of Islam in his dealings with the followers of other religions. His principles of peaceful coexistence, according to the ITN, he says that formed the bedrock of Islam as envisioned by the Quran and successfully implemented by the Prophet in his life. This particular aspect of the Prophet's life impressed the renowned American astrophysicist and anthropologist Michael H. Hart so much that he put him at number one in his ranking of 100 most influential persons in history. He asserted this point saying that the Prophet was the only human being in history who was supremely successful on both religious and secular levels of life. I make now some suggestions what we should do as a team of scholars, Islamic studies. See, to make some suggestions, general kind, preparation of general descriptive dialogue of the manuscripts on Islamic studies extant in Oriental languages, particularly Arabic and Persian, which are lying scattered all over the world, is urgently needed. Non-availability of such catalogs not only renders the work of research tedious and difficult, but also keeps the research scholars in the dark about some of the available source materials in the respective fields of studies. It is therefore suggested that publication of a general descriptive catalog should be undertaken by scholars on a priority basis. Obviously, this work cannot be done except through cooperation and coordination on different research centers. Completion of this work is sure to give great impetus to research and the consequent advance. Then I have talked about publication of unpublished texts. Umar al-Dasuki, a great Egyptian scholar, he has mentioned clearly after making survey of different sources, in his book, Fil Adab al-Hadith, he has said that as many as 1 million Arabic books and manuscripts were produced in Arabic alone. And out of 1 million, 9 lakh manuscripts still await analysis, documentation, and publication. So if the number of books written in other languages, Persian and Turkish and Urdu, they are taken, the number would become much larger. And if they are critically analyzed and published, they are bound to throw floodlight of information on different other sources of Islamic study. We should edit the manuscripts by the application of the critical and comparative method. But this task can be facilitated by subject-wise descriptive catalogs. It's also equally important that we should undertake a coordinated program for translating major Arabic and Persian works on scientific subjects into other languages, particularly English, Urdu, and Hindi, for the benefit of the historians of science not acquainted with these source languages. But these objectives cannot be realized except by sustained and coordinated efforts of teams of devoted scholars. It is also desirable that the syllabus of courses being taught at different centers of Islamic learning should be regularly updated in tune with the requirements of modern times, as well as to make it more comprehensive of the totality of Islamic civilization that is required that is taken into study, the contribution made by them to fine arts and many architecture and music, all the totality of Islamic civilization, our syllabus, whatever we frame, there should be fully representative of the totality of Islamic civilization. Now, a few words about the future of Islamic studies. As regards the future of Islamic studies, I have no hesitation in saying that it is quite bright. Provided its neglected areas of research are taken proper care of, and a balanced blend of both philosophical and religious perspectives is academically applied, in tackling various historical as well as contentious issues related to the subject, the question of approach is very important. One has to examine and analyze the material at its disposal critically and dispassionately in order to find out the truth of the matter. Another reason which guarantees its continued importance is the fact that Islam is the fastest growing religion in the world.
having around 1.8 billion followers who live in almost all 193 countries of the United Nations. They represent diverse racial, ethnic, and linguistic communities. Since they constitute a significant portion of human society, educated people around the world would like to have access to useful and objective knowledge about Muslim life and Islamic faith and thought, mainly because of the constructive role played by them in the promotion of science and civilization, as well as in ensuring peaceful coexistence through the ages, barring, of course, a few rare instances in the negative side, which were more of the nature of aberrations than reflections on the fundamental features and intrinsic values of Islam. As such, there is no justification for the so-called Islamophobia based on a deliberate, mischievous misrepresentation of contemporary Islam and Muslims. I'm sure the deliberation that will take place during the sessions of the seminar will throw fresh light on different aspects of the contributions to Islamic studies made not only by our universities, but also by the traditional educational institutions like Nazratul Ulama and Darul Ulum Deoband, because a lot of work is being done there also, which cannot be neglected while making an assessment of the contribution of India to the enrichment of this discipline. Thank you very much for your patient hearing. I'm also thankful to you for the honor you have conferred upon me by inviting me to present the keynote address. Wassalam khairu khatam. Mohtaram Sameen, aapke ilm mein hoga ki is pure do roza seminar mein हिंदुस्तान में इस्लामिक स्टडीज़ की जितनी अहम यूनिवर्सिटियां हैं, चाहे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी हो, जामिया मिल्लिया इस्लामिया दिल्ली हो, कश्मीर यूनिवर्सिटी हो, हैदराबाद में उस्मानिया यूनिवर्सिटी हो, और इसके अलावा मुतअद्दिद यूनिवर्सिटियों से मेहमान गिरामी हमारे यहाँ तशरीफ़ लाए। इसके अलावा सेमिनार के मौजूआत के में भी हमने हिंदुस्तान की तकरीबन अहम इस्लामिक स्टडीज़ के शोबेदार की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, उसमें मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, जामिया मिल्लिया इस्लामिया दिल्ली, कश्मीर यूनिवर्सिटी और उस्मानिया यूनिवर्सिटी हैदराबाद के हवाले से हमने मौजूदात का इंतखाब किया है, जिसकी तफसीलात आप बराबर देख रहे हैं। मैं प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए मौजूद हाजरीन, इंसानी मिसाली माशरे की तश्कील के कुरानी तालीमात तालो अला कलिमतिन सवाइम बैनी व बैनना या तावनु अलल बिर्रे व तक्वा वला तावनु अलल इस्मे वल उद्वान के जर्री उसूलों पर अमल पैरा एक बावकार इदारा हैदराबाद में हेनरी मार्टिन इंस्टीट्यूट हैदराबाद है, और उसके डायरेक्टर डॉक्टर पैकम टी समल साहब हमारी खुशबख्ती है कि आज के हमारे इस इफ्तिताही इजलास के मेहमान खुसूसी हैं। इल्मी, समाजी और मजहबी तीनों हलकों में आपको बड़ा वक़ार हासिल है। आपने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से इस्लामिक स्टडीज़ में डॉक्टरेट की डिग्री हासिल की, नेशनल काउंसिल ऑफ चर्चेस इन इंडिया के आप एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी रहे, इंटरफेथ कॉलेशन फॉर पीस न्यू दिल्ली के आप एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर रहे। इसके अलावा तकरीबन 10 सालों से जायद का अरसा आपने नई दिल्ली में पार्लियामेंट के करीब बहुत ही मरकजी जगह पर एक मरकजी चर्च में एक मजहबी मुकद्दस रहनुमा की हैसियत से आपने लोगों की रूहानी तिश्नगी का सामान किया। पूरे मुल्क में फिरका वाराना हम आहंगी, बकाए बाहम, इत्तेहाद बाहमी और अमन और शांति के नकीब के तौर पर आपको देखा और याद किया जाता है।
उनका जो काम है वो अहले सियासत जाने, उनका जो काम है वो अहले सियासत जाने, मेरा पैगाम मोहब्बत है जहां तक पहुंचे। मैं बहुत ही अदब से गुजारिश करता हूं कि वो तशरीफ लाएं और अपने खुसूसी खिताब से हमें नवाजें। Respected Vice Chancellor, Aslam Parveen Sahab, Professor Abdul Ali, Professor Iktidar Mahmud Khan, and my very dear colleague and friend, Professor Fahim Akhtar Sahab, and Shakil Ahmed Sahab, and Irfan Ji, and Wahid Sahab. It's a great opportunity for us to gather like this to witness a great unity between the different religious community. With the backdrop of Sri Lanka, for me this is a very, very great sign of unity that we could display. Very visible. Coincidentally, last Saturday, that is Easter Eve, in Delhi, the Zakat Foundation of India hosted a dinner for the New Zealand ambassador, where I could be, you know, was there. And we were really hosting it to express our solidarity with the government of New Zealand, particularly for the Prime Minister, how she operated after the event that took place over there. And in the next morning, it was a different scenario. And today at MANUU, I'm very thankful to you for showing such a solidarity with the community in Sri Lanka. Thank you, sir, for showing your interest as well as standing with the community. It is really very symbolic, and this is what harmony is all about. Thank you very much. Friends, Henry Martin Institute is a very historic institute, and from a Christian point of view, how we approached Islamic studies in the past. That's what I'd like to just to show you an overview. If you look at it from the next slide, the Henry Martin Institute was established in Lahore, the present-day Pakistan, in 1930. Then we migrated to several places before we came to settle in Hyderabad in the year 1970. Next. A group of students from Rawalpindi, that is the Gordon College, in 1924, you know, thought of this particular institute and began to work on it. It is not only men, but I hope Shahida ma'am and others will be really appreciating, because the Christian women mission called the Zanana Mission was part of establishing the Henry Martin Institute. It is not just men alone. So, if the credit goes to all of your people who vision for the Islamic studies also from a gender perspective. And this was one particular group of students from Rawalpindi who took this initiative. The next slide, you'll see Henry Martin himself. Henry Martin was a missionary as well as a chaplain for the East India Company from 1806 to 1812. 6 years he worked here. And then while he was here in India, he translated the New Testament in Urdu, Persian, and in Arabic. That was his contribution for 6 years. And then when he was 33 years old of age, and then after 6 years of completion, he was going back for sabbatical. On his way, he dies in Iran. So that was his life. He was not the founder of this institute, but in honor to him, this institute was named while it was established in the year 1930. This was our institute in 1930 in Lahore, the Henry Martin Institute. It was there from 1930 to 1940, 38 to 40. Then no, the next one we moved to, this was the first professor who was coming from Oxford, Reverend G.W. Hawker. He was an Oxford father from the Calcutta Mission. Then we moved to India, that is in Mussoorie, the next slide. We were there for 2 years,
in Landur, Mussoorie from 1938 to 1940. Then we went to the historical place that is in Aligarh. From 1940 to 1962, the Henry Martin Institute was placed in Aligarh. And that is one time that it took the research interests from the city of Aligarh, the town of Aligarh. But then we also had to move further, so we went to Jabalpur, which was hosted by one of the church's institution called the Methodist Church from 1962 to 1966. Then 1966 to 1970, we were in Lucknow. So we were a kind of a nomad, moving around in search of a settlement. So only in 1970, we migrated to Hyderabad and we got this place where we are right now. One of our main emphasis is on research, publication, as well as publishing books in philosophy, religion, culture, interfaith relations. So our journal called the Journal of the Henry Martin Institute is in a biennial publication, which most of you know about it. If you don't know, certainly we'll be able to help you to subscribe to it. Next. What we have today as HMI, its root has come from something called the News and Notes in 1912, where those people who specially came to work in India, they were targeting the Muslim community to look for as a converts. So it was a mission of the Christian missionary trying to see that the Muslims will be converted to Christianity. So that was started in 1912. Next. In the event of the establishment of the Institute, the News and Notes became the integral part of the journal that was known as the HMI school at that time. Next. In 1941, this took another shape. We call it as the Bulletin of the Henry Martin School of Islamic Studies. In 1941. In 1967, we incorporated that News and Notes with the Bulletin of Christian Institute of Islamic Studies. That happened in 67. But as the new title suggests, it was an attempt to collaborate with like-minded institutions in India and abroad on Islamic studies. That was the thing. But now you'll see how the entire interest towards dialogue began to happen. Next. Then the director was Ian Douglas. He was a Baptist from the UK, and he in his editorial suggests that we need to build relations between religions. That was in 1960. But HMI, with that kind of a note, it began to join the global trends of interfaith dialogue. Then you see one more director, he writes saying that we need to bracket theological judgment about Islam. Because then it was more of projecting the negative side of Islam than understanding Islam. So then the director in 1960, he said, no, we should bracket all the theological judgment about Islam when we write. In 1966, for the first time, HMI organizes a public lecture which was on Islam and Christianity. Then Dr. Yusufuddin, the head of the Department of Religion and Culture at Usmania University, delivered a lecture where he put a stress on the common ground between Islam and Christianity. That was in 66. Then the report of this event was reported in Bulletin. And 67, if you see, people began to formulate principles for dialogue between Muslim and Christian. And then we began to go with the relationship between Christians and Muslims. That was in 66. Ian Douglas again, emphasizes on Muslim-Christian relationship by expression of loyalty, as well as to come together as strong, convinced that God is with both of us. That is one of the interesting nature that Ian Douglas has expressed. If you look at it earlier, in the Mughal Emperor Akbar's court, the Jesuits, fathers, when they reached there, again it was a projection of Islam as a very negative, and then projecting Christianity as the alternative or something like that. But then when Henry Martin himself comes, he says, I find the activity of God in both of us. So similar expression was came through Ian Douglas, saying that God is with both of us. Then you see an Italian father, he comes up and he also emphasized on Muslim-Christian relation through mutual dialogue and evangelism.
Next. But then here is the change, that is Kenneth Bragg. Bishop Kenneth Bragg was an Anglican bishop, and then later he lived in England, and then he was a professor at the University of Oxford, and then very recently he passed away in 2012 at the age of 99. He is the person who brought a change in understanding of Islam and Christian-Muslim relations. So in a very slow and steady process, HMI focus, you know, shifted from evangelism for conversion to dialogue, to peace building and interfaith relations. So from 1960 to 1980, though there was a period of ambiguity, but definitely there is a remarkable shift in its approach and in its mission towards peace building and interfaith relations. So subsequently, in the year 1990, we changed our title, or we named it as Henry Martin Institute International Center for Research, Interfaith Relations, and Reconciliation. I would like to show you three important scholars in the HMI history who came through, and I don't think, yeah, next slide. You know, with their time, with their location, how they perceived Islamic studies. And then I cannot do justice without comparing all these three of them. So let me give you these three important scholars who went through the Henry Martin Institute's faculty. The first one is William Temple Gardiner. You must have heard about the Temple University. So the name comes after this particular gentleman. He was our missionary in the Henry Martin School even before it came into formation. So he, kind of a person who brought this personal compassion of Henry Martin. So kind of a little advance or kind of ahead of Bishop Kenneth Bragg. The next one was Bishop Kenneth Bragg. He was perhaps the most significant British missiologist in the area of Islam, either living or dead. I'm again talking from the Christian perspective, how the Christian scholars who approached Islam. Next is Wilfred Canwell Smith. W.C. Smith was an active student volunteer, and he was a missionary actually from Canada. He worked with us in Lahore, and then he went on to start the Islamic Studies Department at McGill University, Canada. So this was three important scholars. Next. But if you look at Craig and Gardiner, they have had a significantly diverging perspectives. The first one was largely pre-modern outlook of faith issue, whereas Craig was kind of a modern. He was kind of synthesizing the faith as well as modernity. Next. The first person was aware of biblical criticism, pressed for, you know, when we study Christian theology, we are very freely given a hand to critically study the text. We can study the text in such a way that some of you may not really accept it. So Gardiner comes from that kind of a theological background. You are saying that why not we study the Holy Quran with the historical criticism? Then he said that may not be possible. He also asked, why not then Hadith? That was his intention. Again, Christianizing Islam was happening. You know, Christianizing Islamic studies. Like we study systematic theology. We study that study of God, the sin, angels, like that when we go. It was more of a Christian theology that he was trying to put it through to studying Islam. So this approach did not indicate an acceptance of the Quran, but rather an indirect way of critiquing it. So that was one level. That was the first level maybe. Second, you see the mindset of modernity has touched Christianity as well as the rest of the culture. And it needed someone who could reconcile it to faith question. So it was for this reason, Craig, you know, he published several books, but some of them are The Call to Minaret and The Sandals at the Mosque in 1956 as well as 1957 was very well received because he was kind of synthesizing faith as well as modernity. Next slide. Those books represent a kind of a compassionate understanding of Islam from Christian faith position. Then you see a change beginning to happen with the philosophical change. I'm very happy Professor Abdul Ali has emphasized that religious studies has to go with the philosophical inquiry of the study of religion. So sometimes we miss that philosophical inquiry into the study of religion. That you see in Craig. And this change can be understood as a kind of influence comes from modernity.
So there are three distinct periods of time with the Candle Smith. First, in his book called The Modern Islam in India, A Social Analysis, he talks about the ideological or a very ideology of the socialism. So, you know, one of my great admirers is called Raymond Paniker. Father Raymond Paniker says that dialogue versus dialectical dialogue. Dialogical dialogue, he says, meeting points of hearts or encounter of myths. Whereas dialectical dialogue, he talks about encounter of ideologies or reasoning, you know, more of reasoning. So here, you see, Smith's first attempt was a kind of an ideological sociologist. Second, the second period was roughly when he was in Medal, where it's more of a seminal work that he attempted in his lifetime. The third one is, next slide. The third period begins with Smith's research in, the best book that he produced is The Meaning and End of Religion. The Meaning and End of Religion. If you go through that book, you'll understand what Smith's trying to attempt, because he uses a particular religious study methodology called the phenomenology, and where he works on a kind of a post-modernity. His attempt is from post-modernity. So though there are many ways in Smith's background can be compared with Gardner and Craig, for me, I put it this way, the colonial mindset, you'll see it in Gardner or Samuel Swimmer. Then comes to the modernist mindset that you'll see from Craig's point of view. Post-modernity, you will see it in Smith's later work. So by post-modernity, we mean, you know, a move away from common universal values to individualized, or we say that each with no more value than another. We don't compare, saying that mine is better than yours. So that comparative nature is we are trying to take away, and saying that your value is the best as well as mine. So that is most of a post-modernity. So in Gardner, there is some kind of a theological movement, but I see that Gardner had a kind of a passion that every Muslim should become Christian. That was his passion. The next one is, you see, Craig. In Craig's popularity in some Christian circle grows out of his attempt to remain faithful to Christianity, at the same time to accommodate modernity by finding common ground with an alternative system that is Islam. So we have noted problems with this approach, but he is very, very well informed. The third one is Smith. Next. Smith addresses shortcomings in modernity approach to question faith with many useful insights. In so doing, he says that is each with no more value than another that many Christians could not accept. But Wilfred Candle Smith is truly a scholar in the study of religion and particularly Islamic studies. Next. So it remains for someone for the future that well aware of these thought patterns in the postmodern world to formulate a theology that adequately addresses the mind of Islam in the 21st century. So how we go about, for me, from a Christian point of view, from Henry Martin point of view, I like to put it that such an approach would ideally build on three things: Gardner's passion, Craig's scholarly work, and Smith's realistic understanding of the postmodern world. So as HMI, our mission, we have moved from evangelism to dialogue to reconciliation in our mission. As an academic institution, we have moved from colonial to modernity to postmodernity, and we are keep moving. And one of those persons that I am seeing that really showing a greatest example of that movement is none other than our Vice Chancellor. Because taking Islam and science and addressing a kind of an audience with the passion, with the scholarly work, and with the postmodernity, I think he is the greatest example for the future of Islamic studies. Thank you. Thanks, sir. Moaziz Hazreen, mere ustad,
मोहसिन और मुरब्बी। आज के इस सेमिनार के मेहमान एजाजी साबिक सदर शोबा इस्लामिक स्टडीज जामिया मिल्लिया इस्लामिया नई दिल्ली प्रोफेसर इख्तदार मोहम्मद खान साहब की मसरूफियात का दायरे कार सिर्फ मुलगीर नहीं बल्कि आलमगीर है। दर्स व तदरीस और इंतजाम व इंसराम दोनों हैसियतों से अहले इल्म दानिश के हलके में आपको बड़ा एतबार हासिल है। आपकी तालीमी जिंदगी का सफर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से लेकर के जामिया मिल्लिया इस्लामिया दिल्ली तक दराज है। इस वक्त तकरीबन गुज़िश्ता 25 सालों से जामिया मिल्लिया इस्लामिया में शोबे इस्लामिक स्टडीज के उस्ताद की हैसियत से खिदमत अंजाम दे रहे हैं। कई अहम किताबों के मुसन्निफ और मौलिफ और 50 से ज़ायद अहम मजामीन आपके शायर हो चुके हैं। इसके अलावा हिंदुस्तान की तकरीबन तमाम अहम यूनिवर्सिटीज़ के बोर्ड ऑफ स्टडीज़ इम्तिहानात के कमेटियों के मेंबर और दूसरी कमेटियों के आप मेंबर और जिम्मेदार भी हैं। गुज़िश्ता कई सालों से ताहाल जामिया मिल्लिया इस्लामिया में स्पोर्ट कैंप्लेक्स के आप डायरेक्टर भी हैं। दास्तान बहुत तवील है। फ़कीरे शहर से मिलियो ज़रूर दिल्ली में, फ़कीरे शहर से मिलियो ज़रूर दिल्ली में, वो एक शख्स नहीं मुस्तकिल इदारा है। मैं बहुत ही अदब और एहतराम के साथ गुजारिश करता हूँ कि वो तशरीफ़ लाएं और अपने खिताब जारी करें। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। इल्म दोस्त बेदार मग़्ज़ मुसलमानों के नुमाइंदा शेखुल जामिया डॉक्टर असलम परवेज साहब, उस्तादुल असातिज़ा प्रोफेसर अब्दुल अली साहब, डायरेक्टर हेनरी मार्टिन सिम्योल साहब, फहीम साहब सदर शोबा इस्लामिक स्टडीज़ मानू, और मेरे जैसा कहा शागिर्द शकील साहब, इरफान साहब, और हमारे आगे की सफ़ में बैठे हुए हमारे सीनियर और हमारे साथी सऊद आलम कासमी साहब, उबैदुल्ला फहद साहब, रशीद भट्ट साहब, सफ़िया वारिस साहब, अरशद साहब, मेरे लिए आज ये मौका इंतहाई खुशी का इसलिए है कि आज एक मुख्तसर ज़रूर लेकिन ऐसी इल्म की कहकशा और ऐसे स्कॉलर्स के बीच में मैं मुझे मौका दिया गया बोलने का कि शायद मेरे लिए यही मेरे लिए फ़ख्र का बाइस होगा कि इन लोगों की हाज़िरी में मुझे भी कुछ कहने का मौका मिला। मैं समझता हूँ कि मौजू जैसे हमारे अभी अब्दुल अली साहब ने फरमाया अपने की नोट में, आपने सुना कि शायद फ़हीम अख्तर साहब और शेखुल जामिया ने जिस शख्स का की नोट के लिए चुनाव किया, जिसके लिए तय किया, यकीनन उन्होंने इसका हक अदा किया, और शायद ही इस्लामिक स्टडीज़ के ताल्लुक से कोई ऐसा मौजू नहीं छोड़ा, ऐसा पहलू नहीं छोड़ा जिसके लिए शायद हमारे जहन में ये बाद में खली चुकती कि शायद इस हिस्से को टच नहीं किया। आपने सूरत हाल माजी में मौजूदा और मुस्तकबिल में कुछ सजेशन तमाम चीज़ों से अपने मुख्तसर से कीनोट को मुकम्मल किया। मैं इस बात के पूरी तरह से एतराफ़ करता हूँ कि इस्लामिक स्टडीज़ के हवाले से जिस अंदाज से अभी हेनरी मार्टिन की जो तारीख़ी तफसील थी, जिस अंदाज से शुरू हुआ था ये सब्जेक्ट मगरबी दुनिया और मगरबी स्कॉलरों की तरफ से, वो यकीनन पॉजिटिविटी की तरफ नहीं था। उसके पीछे एक सोची समझी साजिश थी, एक सोचा समझा प्लान था, लेकिन बहरहाल जिस दीन का और जिस मजहब का बानी या उसका पैदा करने वाला मालिक हकीकी हो तो तमाम गलत चालें हमेशा ख़त्म हो जाती हैं और उन्हीं से दुरुस्त चालें शुरू हो जाती हैं, और हेनरी मार्टिन उसी की एक मिसाल है जैसा भी आपने पूरी तफसील से सुना।
جہاں تک مسلمانوں کا تعلق ہے ہم سب جانتے ہیں کہ ہمارا جب اسلامک اسٹڈیز کا ایک لفظ استعمال کیا جاتا ہے میں بھی جب اب سے 30-35 سال پہلے علی گڑھ میں طالب علم تھا تو ایک عجیب سی کیفیت تھی ایک عجیب سا احساس تھا کہ اس میں صرف شعبے میں دو طرح کے لوگ نظر آتے تھے ایک وہ مدارس سے بیک گراؤنڈ سے جنہیں کچھ یونیورسٹیز نے ایکسیپٹ کر رکھا تھا علی گڑھ اور جامعہ کی شکل میں کچھ اداروں کو ریکوگنائز کر رکھا تھا اور دوسرے وہ جن کو جہاں ایڈمیشن اگر کسی اور جگہ نہیں ملتا تھا تو پھر وہ اسلامک اسٹڈیز کا رخ کرتے تھے مجھے یاد ہے کہ یہ وہ زمانہ تھا اب سے 40 سال اور 35 سال پہلے جب علی گڑھ میں اسلامک اسٹڈیز میں ایڈمیشن لینے والوں کو 25 روپے اور 30 روپے اسکالرشپ ملتی تھی اس کا مقصد یقیناً اس وقت کے ہمارے اکابر اور اساتذہ کا یہی رہا ہوگا کہ لوگوں کا انٹرسٹ اس طرف آئے لیکن ہمیں یہ لگتا تھا کہ جن لوگوں کو ایڈمیشن کہیں نہیں ملتا ہے شاید 1 یا 2% ایسے لوگ ہوں جو اپنے انٹرسٹ کی وجہ سے اس طرف آتے ہوں اور اس کا اثر ہم دیکھ رہے ہیں چونکہ انٹرسٹ کم موقع حاصل نہ ہونا زیادہ وجہ تھی اسی وجہ سے تھوڑی سی آپ کو اگر چبھے بات تو معاف کیجیے گا کہ ہم نے اس طرح کا جو مقصد ہونا چاہیے تھا ان ڈپارٹمنٹس کا اس طرح کا ہمارا پروڈکشن نہیں آیا سامنے زیادہ تر ہمارے یہاں اسلامک اسٹڈیز کے حوالے سے جو طالب علم آئے وہ صرف وقت پاس کیا ڈگریاں حاصل کیں گرلس کی بڑی تعداد رہی جا کے گریجویشن اور پوسٹ گریجویشن کا تمغہ لگ کے ان کو سماجی زندگی میں آگے بڑھ جائیں شادی بیاہ کے حوالے سے اور طالب علموں میں بھی عام طور پہ جینٹس طالب علموں میں بھی یہ رہا سلسلہ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کے ذمہ دار ہم ہی لوگ ہیں اس کے لیے ہم کسی اور کو ذمہ داری نہیں دے سکتے اسلامک اسٹڈیز جیسا کہ ابھی عبدالعلی صاحب کے حوالے سے ہم نے جانا کہ علوم اسلامی تھیالوجی کا نام نہیں ہے ایک بڑا کنفیوژن ہے ابھی بھی آپ کو مسلمانوں کے ہی درمیان یہ سمجھانا پڑتا ہے کہ تھیالوجی کیا ہے اور اسلامک اسٹڈیز کیا ہے گو کہ ڈکشنری کے لحاظ سے اسلامک اسٹڈیز اور اسلامیات میں کوئی فرق نہیں ہے لیکن مفہوم کے اعتبار سے زمین اور آسمان کا فرق ہے میں جو میری سمجھ ناقص عقل ہے مجھے سمجھ میں آتا ہے کہ تھیالوجی ایک خاص مذہب کی جانکاری ہے اور اسلامک اسٹڈیز اس مذہب کا جو اصل مقصد ہے کہ آفاقی جانکاری اس میں شامل ہونی چاہیے وہ ساری چیزیں شامل ہیں اس کے اندر تو اسلامک اسٹڈیز کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت لمبی گفتگو کرنا نہیں چاہیے مجھے اس لیے کہ آپ نے بہت اچھا خطبہ سنا اور اس کے بعد یقیناً 2 دن تک اچھے مقالے اس کے تمام موضوعات پر آپ کو مل جائیں گے پہلی چیز تو میں اس میں یہاں فہیم صاحب کو اور یہاں کے شیخ الجامعہ کو اس بات کی مبارکباد دوں کہ انہوں نے پہلی بار مجھے لگتا ہے ہندوستان میں اس موضوع پر کبھی کہیں سیمینار ہوا ہے موضوع بہت آسان لگ رہا ہے لیکن اگر باریکی سے دیکھا جائے تو بہت مشکل موضوع بھی ہے یہ اور یہ بڑا امتحان ہے جو لوگ اس میں یہاں پیپر اپنے ترتیب دے کر لائے ہیں دوسری اس یونیورسٹی نے اس کو ہوسٹ کیا اس چھوٹے سے اور نئے نیو بورن ڈپارٹمنٹ نے ایون نیو بورن پروفیسر نے تو یہ اور زیادہ قابل مبارکباد ہے اور انہوں نے کشمیر سے لے کے کلکتہ دلی اور حیدرآباد تمام جگہ کے نمائندہ اسکالرس کو یہاں جمع کرنے کی کوشش کی جی بالکل کریڈٹ جاتا ہے اور جہاں تک مجھے احساس ہے کہ چونکہ اب تو صدارتی خطبہ ہوگا آخر میں ہم میں سے بیشتر لوگ جانتے ہیں کہ صدارت اس وقت جس کے نصیب میں ہے اس خطبے کو نہ صرف آپ سننے کے لیے خواہش مند ہیں میں بھی بڑے میرے آنے کا ایک مقصد یہ بھی تھا کہ ڈاکٹر اسلم پرویز صاحب کو ایک بار اور سنا جائے گا چونکہ آپ اس کو آپ اس انداز سے مت لیجیے کہ وائس چانسلر یہاں بیٹھا ہے تو اس کی تعریف کی جا رہی ہے یہ وائس چانسلر کی حیثیت نہیں ہے ان کے کام کا حوالہ جو ابھی آپ نے سنا خطبے کے اندر اصل حیثیت ان کی وہاں سے ہے اور وہ جو تقاریر اور جس انداز سے آپ نے آرٹیکولیٹ کر کے آپ نے قرآن اور سائنس کو جوڑ کر یہ سمجھانے کی کوشش کی جس کی طرف ہنری مارٹن کے ڈائریکٹر صاحب نے بھی اشارہ کیا یہ اگر اس طرح کے اسکالر اگر ہمارے یہاں پیدا ہونے لگے تو میرے خیال سے اسلامک اسٹڈیز کے جو ایک کانسیپٹ ہے وہ تبدیل ہو جائے گا ایک چھوٹا سا اس سماخراشی کے لیے ہمیں اپنے سلیبسوں پہ غور کرنا چاہیے بہت دنوں سے مجھے اس بات پر شکایت بھی ہے اپنے آپ سے بھی اور اپنے ساتھیوں سے بھی جو اس حیثیت میں ہے کہ سلیبس کی بے نظر ثانی کر سکتے ہیں ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے بی اے اور ایم اے کے سلیبس میں سوائے جنگ و جدال جہاد غزوات سے بھرا ہوا ہے ہم نے چاہیے کہ اس کو اب تبدیل کرنا چاہیے
ये ज़माना जंग जिहाद गजवात के अंदर जीतने की खुशी मनाने या हारने के गम का नहीं है, ये ज़माना है को एग्जिस्टेंस का, ये ज़माना है सेकुलरिज्म की तालीम को प्रमोट करने का। और शायद इस्लाम की असल रूह वही थी, जंगें तो ला दी गई थी लेकिन हमारे सिलेबस में अगर हम देखें तो ज़्यादातर इसी तरह की चीज़ें भरी हुई हैं, या फिर जिस इदारे में जिस तरह के असातिज़ा जिस मसलक की ग्रुप से वाबस्ता हैं उस मसलक की तबलीग के तौर पर सिलेबस के अंदर चीज़ें शामिल कर दी जाती हैं। आज ये ज़माना अब नहीं है, इस्लामिक स्टडीज़ को अगर उसका हक दिलाना है तो उसको इन सब चीज़ों को हमें सिलेबस से बाहर निकालना होगा। दीन और दुनिया की तफरीक, ये भी बड़ा अलमिया है। हम मदरसे हमारी बैकबोन है, मदरसे के बगैर हम नहीं समझ सकते, और हिंदुस्तान में तो और ज़्यादा उनकी अहमियत इसलिए भी है कि मदारिस हमें सिखाते हैं मुकामी कल्चर, मुकामी ज़ुबान, मुल्क से मोहब्बत, जंग आज़ादी का हिस्सा, ये सब मदारिस के हिस्से में आया है। और इस्लामिक स्टडीज़ डिपार्टमेंट जिन यूनिवर्सिटीज़ में भी हैं उनके डेवलपमेंट में एक बड़ा कंट्रीब्यूशन मदारिस के फारिगीन का है, हर डिपार्टमेंट से लोग जुड़े हुए हैं। लेकिन हमने यहाँ दोनों के दरमियान एक बड़ी खाई पैदा कर दी है। हमारे अकाबिर ने उनको रिकॉग्नाइज करके मौका देने की कोशिश की, हमने दीन और दुनिया के नाम पे दूरी इख्तियार करने की कोशिश की, हमने तमाम कुरान हदीस तफसीर फिक्र से मुतालिक उलूम को दीनी कह दिया और साइंस एंड ज्योग्राफी एंड टेक्नोलॉजी को दुनियावी कह दिया। मैं ये समझता हूँ, मैं इसके सरासर खिलाफ हूँ। मैं ये समझता हूँ कि हर वो इल्म जो कुरान से साबित है वो हमारा दीनी इल्म है। सेकुलरिज्म की तालीम अगर कुरान दे रहा है तो वो भी दीनी है। एस्ट्रोनॉमी जोग्राफिया साइंस टेक्नोलॉजी की तालीम अगर बताई जा रही है तो वो भी कुरानी है। और मुझे यहाँ एक बड़ी अच्छी बात याद आ गई, अभी हाल ही में आपका खुतबा सुना असलम परवेज साहब का, हम इकरा बिस्म रब्बिकल लज़ी खलक से शुरू करते हैं कुरान, आपकी पूरी तकरीर इसी पर थी। और ये बताने की कोशिश की थी आपने कि हम नमाज रोज़े की तरफ ज़्यादा ध्यान देते हैं, कुरान जहाँ से शुरू हुआ था उन चीज़ों को नज़रअंदाज कर देते हैं, क्योंकि वहाँ कहीं किसी सब्जेक्ट की पाबंदी नहीं थी, वहाँ सिर्फ पढ़ने और पढ़ाने की बात की गई थी। हमें इस तरफ ध्यान देना चाहिए, और यकीनन हमारी कौम ने जब इस पर तफरीक में नहीं की तो हम दुनिया, हम माइनॉरिटी में थे, दुनिया के ताज थे, आज हम मेजॉरिटी में हैं। सिमियोल साहब की मौजूदगी में मैं ये बात कह रहा हूँ। नंबर के लिहाज से आप कह सकते हैं कि क्रिश्चियन नंबर वन पे हैं, मुसलमान नंबर दो पे हैं तादाद में, लेकिन मैं ये कहता हूँ इनकी मौजूदगी में कि नहीं, क्रिश्चियन नंबर टू पे हैं, मुसलमान नंबर वन पे हैं, इसलिए कि क्रिश्चियन अपनी बुनियाद में दो हिस्सों में बटे हुए हैं, एक ओल्ड टेस्टामेंट एक न्यू टेस्टामेंट के हवाले से, लेकिन मुसलमान आज भी कुरान पर ही टिका हुआ है, उसके यहाँ कोई ओल्ड कुरान और न्यू कुरान नहीं है। इस नस्बत से अगर देखा जाए तो मुसलमान नंबर वन पे है। लेकिन बदनसीबी खुश होने की बात नहीं है, बदनसीबी हम नंबर वन पे होने के बाद आज दुनिया के हर खित्ते में यूएनओ के मुताबिक 198 या 199 मुल्कों में हर जगह, चाहे हम हुकूमत में हो या हुकूमत के बाहर हो या कोरूलर हो, हर जगह हमारी हैसियत एक बेकार या एक बड़ी गैर महजब अल्फाज कहता हूँ मैं, ऐसी चीज़ की है कि जिसकी कोई वक़्त नहीं है समाज के अंदर। क्यों हुआ ऐसा? क्योंकि जब हमने अपनी आसानियों के लिए अपने इल्म को भी बांट दिया और इल्म को बांटने के साथ साथ उसे मसलकी तशद्दुद के तर्ज ले गए, तो ये तमाम चीज़ें हमारे गौर करने की हैं। मैं समझता हूँ कि मदारिस जो काम नहीं कर सकते, चूँकि जाहिर सी बात है कि हर मदरसे के पीछे कुछ ख़ास सुलेमा और उनका कुछ ख़ास फिक्र होती है, वहाँ हम उनसे ये उम्मीद नहीं रख सकते, लेकिन यूनिवर्सिटीज़ जो एक गवर्नमेंट के प्लेटफॉर्म से नेशनल कैरेक्टर के साथ हमें डिपार्टमेंट दिए गए हैं इस्लामिक स्टडीज़ के नाम से, यहाँ पर हम इन चीज़ों की पर ध्यान रख सकते हैं और इसको जहन में रखते हुए अपने सिलेबस की तैयारी कर सकते हैं। जहाँ तक इस्लामिक स्टडीज़ के स्कॉलर का सवाल है, हमारी तो जिम्मेदारी है, चूँकि हमारा तो ज़रिए माश ही यही है पढ़ना और पढ़ाना, लेकिन हमें उन लोगों की भी कदर करनी चाहिए जिन लोगों का ये ज़रिए माश नहीं है लेकिन वो इस्लामिक स्टडीज़ के हवाले से एक बड़ा कंट्रीब्यूशन न सिर्फ हिंदुस्तान में, हिंदुस्तान के बाहर भी हमें दे रहे हैं, जिनका ताल्लुक इस्लाम से नहीं है या इस्लामिक मुसलमान है लेकिन इस्लामिक स्टडीज़ से नहीं है, लेकिन वो अगर इस ताल्लुक़ से मुसलमानों के समाजी जो मुख्तलिफ मौजू मुख्तलिफ एंगल्स इस्लामिक स्टडीज़ के जो कवर होते हैं उन पर अगर काम कर रहे हैं तो हमें उनको भी अपने साथ जोड़ना चाहिए, उनको भी अपने साथ इस कारवां में रखना चाहिए। आखिरी हिस्सा था कि रिसर्च का हवाले से बात, हम लोग अभी सुबह बात हो भी रही थी, इसमें भी मैं समझता हूँ कि दूसरों पर उंगली उठाने से पहले, चूँकि मैं इस बात का कायल हूँ, मुसलमानों की जो एक आम फिक्र बन गई है
कोई भी अलमिया हुआ, किसी भी अंदाज का हुआ, इल्मी हो या फिक्री हो, समाजी हो या सियासी हो, हमारी फौरन उंगली एक खास सिंफ में उड़ जाती है। हम भूल जाते हैं कि ये तीन उंगलियां हमारी तरफ आ जाती हैं। हम फौरन अरबों के मसाइल में अमेरिका और बरतानिया को कोसने लगते हैं। हम उससे पहले ये क्यों नहीं सोचते कि वो वहाँ बैठ के अगर कोई पॉलिसी बना रहे हैं तो एक्टिव रोबोट तो हम ही बनते हैं, हमें रोबोट बनने की क्या ज़रूरत है। तो इसीलिए मेरी हमेशा इन तीन उंगलियों पर ज़्यादा ध्यान रहता है, इस एक उंगली पर कम ध्यान रहता है। और इस फिक्र के साथ मैं ये कह सकता हूँ कि रिसर्च का मौजूद जो इस्लामिक स्टडीज के हवाले से हम लोग चुनते हैं, बड़े अफसोस के साथ मैं इसलिए कह रहा हूँ कि यहाँ इस वक्त सब इस्लामिक स्टडीज की फैटर्निटी बैठी है सर। हमारे यहाँ रिसर्च के अंदाज से नहीं की जाती। एमए के बाद क्या करें ये फैसला नहीं कर पाती कौम, तो कुछ नहीं तो पीएचडी में ही एडमिशन ले लें। और उस वक्त हम लोग भी ये ध्यान नहीं होता है, हम लोग क्वालिटी की जगह क्वान्टिटी पर ज़्यादा ध्यान देते हैं, नंबर पर ज़्यादा ध्यान देते हैं। हम ये नहीं सोचते कि मियादी रिसर्च भी होनी चाहिए। तो हमारे यहाँ हम लोगों को ख़ासतौर पर असातिज़ा का जो हमारी फहरिस्त है इस्लामिक स्टडीज़ की, हमें रिसर्च के मौजूदात पर भी ध्यान रखना चाहिए। और मैं समझता हूँ कि इस्लामिक स्टडीज़ अगर देखा जाए तो समाज और सोसाइटी से मुतालिक जितने मजामीन हैं, ये वाहिद मजमून ऐसा है जो सबको कवर करता है। वरना इकोनॉमिक्स इकोनॉमिक्स को करती है, पॉलिटिकल साइंस को करती है, लेकिन इस्लामिक स्टडीज़ ऐसा है जो दुनिया के कोई भी ऐसा मजमून नहीं है, ऐसा सब्जेक्ट नहीं है, ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं है, ऐसी मेडिकल साइंस नहीं है जो इस्लामिक स्टडीज़ का हिस्सा नहीं है। अगर नहीं समझते हैं तो मैं समझता हूँ ये हमारी तंग नज़री है। और कुरान के हवाले से ही हम बात करें कि दुनिया का हर सब्जेक्ट जिसका कुरान में जिक्र है, यकीनन वो हमारे लिए इस्लामिक स्टडीज़ का दायरे में आता है। हमारी बदनसीबी यह है कि हम कुरान को मानते हैं, कुरान के मानने को तैयार नहीं है, सिर्फ इतना फ़र्क है। तो हम मानने के साथ साथ उसकी मानने को भी तैयार हो जाए। बहुत बहुत शुक्रिया एक बार फिर फहीम साहब का, शेख जामिया साहब का, कि उन्होंने इस्लामिक स्टडीज़ के तमाम लोगों को यहाँ जमा किया और उनके ख्याल सुनने के वक्त अपना दिया वाइस चांसलर साहब ने। मेरे चंद टूटे फूटे अल्फाज या चंद शिकायतें थीं अपने आप से आपके सामने इसलिए की कि अगर आपको लगती हो तो आप भी उसको महसूस कीजिए। प्रोग्राम बिल्कुल अपने आखिरी मरहले में है, लेकिन सदारती खिताब से पहले एक दो चीज़ें हैं। एक बात तो ये कि शोबा इस्लामी स्टडीज़ के तलबा और तालिबात दर्स व तदरीस के साथ अपनी तख्लीकी सलाहियतों को परवान चढ़ाने के लिए 2015 से एक दीवारी पर्चा निकालते हैं। आपको ये जानकर खुशी होगी कि उसकी ख़ास बात यह है कि उस वॉल मैगज़ीन की प्रूफ रीडिंग, कंपोजिंग, टाइपिंग और तबात सारे काम बच्चे खुद ही अंजाम देते हैं। इस दीवारी पर्चे का नवा शुमारा आज आपके सामने पेश खिदमत है। मैं इस प्रोग्राम के सदर महफिल इज़्ज़त मात मोहतरम शेखुल जामिया साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो उसका रस्म इजरा करें, लेकिन साथ में मैं इस दीवारी पर्चे के अहम जिम्मेदार साले अमीन साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो अपने तमाम रुफका के साथ जो इस पर्चे में शामिल रहते हैं, अब्दुल रकीब साहब, आमिर साहब, सलाहुद्दीन साहब और नवेदुस्सहर साहिबा की वो भी तशरीफ।
ज़रा एक और मसरत की बात यह है कि शोबा इस्लामिक स्टडीज़ के साले दोम के तलबा और तालबात ने इस खुशगवार मौके से फ़ायदा उठाते हुए अपने मेहमान ग्रामी की खिदमत में अकीदत व मोहब्बत के नजराने के तौर पर पेश करने के लिए खुद से कुछ तोहफे तैयार किए हैं जो उनकी तख्लीकी सलाहियतों के आयनेदार भी हैं और उनकी अकीदत का मजहर भी। मैं गुजारिश करता हूँ उन तमाम तलबा से जिन्होंने तोहफे तैयार किए हैं। सबसे पहले मैं एमए साले दोम के तालिबे इल्म अब्दुल कदीर साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो मोहतरम शेखुल जामिया साहब की खिदमत में तोहफा पेश करें। एमए साले अव्वल की तालिबा कैसर फातिमा से गुजारिश है कि वो डॉक्टर पैकम समेल साहब की खिदमत में तोहफा पेश करें। एम ए साले दोम की तालिबा हनीफा बुतूल से गुजारिश है कि वो प्रोफेसर अब्दुल अली साहब की खिदमत में। एम ए साले दोम की तालिबा नवेदुस्सहर से गुजारिश है कि वो प्रोफेसर इख्तदार मोहम्मद खान साहब की खिदमत में फूलों का गुलदस्ता पेश करें। जी बच्चे भी दर्श एक फोटोग्राफ आप बच्चे चारों आ जाएं साथ में अच्छा और भी हैं। एम ए साले दोम के तलबा यहाँ नीचे आप और खुशी की बात यह है कि ये सारे तोहफे शोबे की उस्ताद जिशान सारा सादा की निगरानी में अंजाम दिए गए। रात एक आखिरी काम ये कि आज अहले इल्म और दानिश की मौजूदगी में चंद किताबों का भी रस्म इजरा अमल में आएगा। इसमें से दो किताबें आज के हमारे मेहमान खसूसी डॉक्टर पैकम टी सुमेल साहब की हैं और एक किताब हमारे शोबे के रिसर्च स्कॉलर मुस्तफ़ा फारूक साहब की है। सबसे पहले मैं शेखुल जामिया डॉक्टर मोहम्मद असलम परवेज साहब से गुजारिश करता हूँ कि वह अपने दस्ते मुबारक से डॉक्टर पैकम टी शुमल साहब की किताब रूमर्स ऑफ एंजल्स हिस्ट्री आइडियाज एंड फ्यूचर डायरेक्शंस इन क्रिश्चियन मुस्लिम रिलेशन की रस्म इजरा अमल। एम ए साले दोम की तालबा नवेदुस्सहर से गुजारिश है कि दूसरी किताब इसका हो जाए तैयार है। तीसरी किताब नहीं मैं शोबा इस्लामिक स्टडीज़ के उस्ताद के रिसर्च स्कॉलर मुस्तफ़ा फारूक साहब की है। मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि आप स्टेज पर तशरीफ ले आएँ। आपकी किताब का नाम है उलूम की इस्लामी तदवीन जदीद।
حاضرین اکرام، آزاد ہندوستان کے معمار مولانا ابوالکلام آزاد نے اپنے جنون آگہی سے ہندوستان کے روشن مستقبل کی تعمیر کے لیے جس نظام تعلیم کی بنیاد رکھی تھی، مانو فیملی کی یہ خوشبختی اور خوش نصیبی ہی نہیں بلکہ دلیل رحمت پروردگار بھی ہے کہ اسی جذبے اور احساس کا ایک بے لوث وائس چانسلر مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کو نصیب ہوا، جنہوں نے زمانے کی ضرورتوں کے پیش نظر سائنسی بنیادوں پر مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کو ایک نیا رخ دینے کی کوشش کی ہے۔ حالانکہ ذاتی طور پہ بھی آپ کی خدمات تقریباً 25 سالوں کی سائنس اور علوم اسلامی میں جو ہیں، آپ جانتے ہیں کہ قرآن کی تفہیم اور علم کے ذریعے کائنات کے اسرار و رموز کو واشگاف کرنے کی جو کوششیں آپ انجام دے رہے ہیں، آپ کو حیرت ہوگی کہ ایک فرد تنہا جس کام کو انجام دے چکا ہے، کبھی کبھی بسا اوقات بڑے بڑے ادارے اور بڑے بڑی یونیورسٹیوں کے لیے بھی وہ ناممکن ہوتے ہیں۔ میں اس چیز کے اعتراف نامے کے طور پر کہہ سکتا ہوں کہ مولانا ابوالکلام آزاد مولانا نیشنل اردو یونیورسٹی میں آپ نے علم و ادب کے جو بیج بوئے ہیں، آپ نے مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کا ترانہ سنا ہوگا، اس میں یہی ہماری خواہش رہتی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ آپ نے اپنے اس دوران میں جو علم و ادب کے بیج بوئے ہیں، ہم یقین سے کہہ سکتے ہیں کہ یہ پودے جب بڑھ کر بڑے ہوں گے تو اس کے خوشہ چین طلبہ چاند کی پیشانی کو چھو کر الماس پہ کمندے ڈالنے کا ہنر جانیں گے۔ بقول شاعر، کون ہوتا ہے حریف میں مرد افغان عشق، کون ہوتا ہے حریف میں مرد افغان عشق، ہے مقرر لب ساقی پہ یہ صلہ میرے بعد۔ محترم پروفیسر عبدالعلی صاحب، ڈاکٹر فادر سیمول بیکم، پروفیسر فہیم صاحب، ڈاکٹر شکیل صاحب، پروفیسر اقتدار صاحب، اور میرے سامنے بیٹھے ہوئے میرے مہمان، میرے سینئرس، معززین، ساتھیوں، پیاری بچیوں اور بچوں، السلام علیکم۔ مجھے یقیناً بہت خوشی ہے کہ شعبہ اسلامک اسٹڈیز نے ایک بہت اچھا قدم اٹھایا اس معنی کر کہ ایک اہم موضوع پہ سیمینار کا انعقاد کیا، اور ہنری مارٹن انسٹیٹیوٹ کے ساتھ ایک تال میل بنا کے ایک عملی نمونہ اور رہنمائی کری اس منزل کی طرف جو ہمارا مقصد عین ہونا چاہیے۔ میں سچ جانیے دل کی بات کہہ رہا ہوں کہ جب سے یہ سری لنکا کا واقعہ ہوا ہے میں بہت ڈسٹرب ہوں، اور وہ بے چینی میری مزید بڑھ گئی ہے صبح کی یہ خبریں پڑھ کے کہ نیوزی لینڈ کے واقعے کا جواب تھا۔ کس کے پیچھے کیا حقیقت ہے سیما مطلب نہیں، لیکن میڈیا جو بات لے کے چلتا ہے آج کے زمانے میں، اور دوسری طرف ایک بات یہ بھی سنتے آئے ہیں کہ زبان خلق کو نکارا ہے خدا سمجھو، اس پس منظر میں مجھے آج کے سیمینار کی اہمیت بے انتہا، بلکہ میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ میں اس کی اہمیت کو اجاگر کر سکوں، بتا سکوں کہ کیا اب بھی ہم آنکھیں کھول سکیں گے اور ان چیلنجز کو ایکسیپٹ کریں گے جو ہمارے لیے ہیں۔ اور مجھے لگتا ہے کہ چاہے جیسا عبدالعلی صاحب نے اپنے بہت ہی گراں قدر کلیدی خطبے میں فرمایا کہ جو اسلام کا علم سے تعلق اور سائنس اور ٹیکنالوجی سے تعلق، فلسفے سے تعلق، اور آپ نے اس کا ڈیکلائن کا بھی ذکر کیا کہ وہ پھر ایک ڈیکلائن بھی آیا،
ان سب چیزوں کی بنیادی وجہ دیکھنا بے حد ضروری ہے, کیونکہ خال خال ڈریسنگ کرنا بہت آسان ہے کہ بھائی, یا یوں سمجھیے کہ برسات میں اگر چھت میری ٹپک رہی ہے تو جب بارش ہوتی ہے میں ایک بالٹی نیچے رکھ دیتا ہوں, وہ ٹپ ٹپ ہو جاتا ہے, اس کے بعد پھر بارش چلی گئی, میں نے بالٹی ہٹا دی, چھت اپنی جگہ اسی بوسیدگی کے ساتھ قائم ہے. ہماری حالت بھی کچھ اسی طرح کی ہے کہ ہم واقعات اور موقعوں کے ساتھ اظہار بھی کرتے ہیں کہ برا ہوا, اور یہ بھی کہتے ہیں کہ اسلام تو مذہب دین جو ہے امن کا ہے, امن کو لے کے آئے, اسلام کے مادے میں ہی امن ہے سین لام میم کے, اور یہ لوگ بہکے ہوئے ہیں جو ہیں. لیکن بڑا اہم سوال یہ کہ یہ بہکے ہوئے لوگ نکل کہاں سے رہے ہیں, یہ کہاں سے آ رہے ہیں, یہ گنجائشیں کہاں سے پیدا ہوئی. مجھے ان سب چیزوں میں جو نچوڑ لگتا ہے, جو اسلامک اسٹڈیز ہی کا نہیں ہم سب پہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے, وہ بذات خود اسلام ہے. اسلامک اسٹڈیز کی بات کریں گے تو پہلے اسلام کی بات ہوگی, پھر اس کی اسٹڈیز کی بات ہوگی نا. میں آپ کو آج اس اسلام سے متعارف کراتا ہوں جس سے میرا تعارف میرے پیدا ہوتے ہی ہوا تھا. وہ اسلام کیا تھا کہ جب تھوڑی سوجھ بوجھ آئی تو مجھے قرآن پڑھنا سکھایا گیا, جس کو ہم ناظرہ قرآن کہتے ہیں. میں سمجھ گیا کہ یہ الف ہے, یہ لام ہے, یہ ہے ہے, یہ ہے نہیں, یہ ہے ہے اور میم اور دال کے ساتھ ملی ہے تو یہ الحمد بن گیا. اور مجھے اس ترتیب سے سکھایا گیا کہ اس کو یہ پڑھو گے تو یہ ہے الحمدللہ رب العالمین, اور اس کے آگے جو تو یہ گول سرکل ہے اس کا مطلب ہے آیت, یعنی رک جاؤ. اس طرح سے قرآن کو تعارف کرایا گیا. اس کے بعد قرآن کی کچھ صورتیں مجھے یاد کرائی گئیں, مجھے نماز سکھائی گئی, مجھے مسجد کی اور باجماعت نماز کی اہمیت بتائی گئی, تکبیر اولیٰ کی اہمیت بتائی گئی, صف اول کی اہمیت بتائی گئی, اذان سنو تو کیا ہونا چاہیے بتایا گیا, نماز کے بعد کی دعا, پہلے کی دعا, اذان کے بعد کی دعا. اس کے بعد جب تھوڑا اور بڑا ہوا تو مجھے روزہ رکھنے سکھایا گیا, جس میں یہ کہا گیا کہ بھائی اس وقت سے اس وقت تک کھانا نہیں کھاتے, جب آخری کھانا کھائیں گے تو یہ پڑھنی ہے دعا, اور اس کے بعد جب روزہ کھولو گے تو یہ دعا پڑھنی ہے, اور روزے کے دوران کوئی برا کام نہیں کرتے, کسی کو زبان سے برا نہیں. اس سے آگے کا معاملہ, کیونکہ نہ میں صاحب ثروت تھا جو زکوٰۃ کی بتائی جاتی, نہ حج کی بات تھی, اور میرے زمانے میں عمرے کا فیشن تھا نہیں. اس سے آگے, اور یہ میں سمجھتا ہوں ہم میں سے سب کی اسٹوری ایسی ہوگی, اگر ہمارا اسلام یہ ہے اور یہیں تک محدود رہے گا تو ابھی تو کچھ بھی نہیں ہے, مزید خرابیاں پیدا ہوں. وجہ کیا ہے کہ جب تک باضابطہ طور پہ ہم اس بات کو نہیں کہیں گے کہ ہم پہ پورا قرآن فرض ہے, اس کا ہر حکم فرض ہے, اور اس کے ہر حکم کی وہی اہمیت ہے جو اقیم الصلاۃ واتو زکاۃ کی ہے, کتب علیکم صیامہ کی ہے, اس وقت تک یہ صورتحال نہیں بدلے. کیونکہ ایک عام مسلمان کو یہ بات سکھائی جاتی ہے کہ تمہارے اوپر فرائض کیا ہیں, نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج. مجھے نہیں بتایا گیا تھا کہ قرآن مجھ پہ فرض ہے, جب تک کہ میں نے خود قرآن سمجھ کے نہیں پڑھا, سورہ قصص کی آیت نمبر 85 پہ نہیں پہنچا کہ ان الذی فرض علیک القرآن علی ردک الی بعد, فرض علیک القرآن. اب دیکھیے منظر کس طرح بدلتا ہے. مجھے اگر نماز روزہ فرض ہے تو میں پورے اہتمام اور خشوع و خضوع سے نماز روزے کے اہتمام کرتا ہوں, اور اس میں انسانی فطرت کے حساب سے غلو بھی شامل ہو جاتا ہے, وہ چلتا ہے, وہ نماز روزے میں نہیں, حج میں بھی, عمرے میں بھی, ہر چیز میں چلتا ہے, کیونکہ اس کا چیک بھی میرے پاس نہیں ہے. چیک اینڈ بیلنسز ہر جگہ ہوتے ہیں, وہ چیک بیلنسز میرے پاس نہیں ہے. دوسرا منظر یہ ہے کہ میں اگر قرآن کو فرض سمجھتا ہوں اور اس کے ہر حکم کو فرض سمجھتا ہوں تو میں چند احکامات آپ کے سامنے ذکر کروں گا جو بڑے چشم کشا ہیں. اور پہلی چیز جس کا ذکر پروفیسر اقتدار صاحب نے کیا کہ جس چیز کو ہم پہلی وحی کہتے ہیں, اقرا باسم ربک الذی خلق, اس کو ہم پہلا حکم کیوں نہیں مانتے؟ قرآن تو فرض ہے پورا, اور کس پہ اترا پہلا حکم؟ نبی امی کے اوپر.
کہا کہ اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھو پہلے اس رب کے نام کے ساتھ جس نے پیدا کیا. اور نام کے ساتھ ہم جانتے ہیں اسم کے ساتھ مسمی جڑا ہوا ہوتا ہے، تو صفات بھی جڑی رہتی ہیں. تو بیس ہم کہیں گے ریڈ ود دی ایٹریبیوٹس آف اللہ سبحانہ. ایٹریبیوٹس الگ ہوتے ہیں جب، تو وہ تعلیم بنتی ہے جو آج ہے، جو ایکسپلائٹیٹیو ہوتی ہے، جو استحصال کرتی ہے. ڈیڈ باڈی اسپتال سے جب تک نہیں ملتی، چاہے آپ کے گھر کے برتن بک جائیں، پہلے بل جمع ہونا ہے. یہ استحصالی نظام ہے، ایکسپلائٹیٹیو. یہ میڈیکل ایڈ نہیں ہے، اسسٹنس نہیں ہے، یہ تجارت ہے. اس لیے ہم مارکیٹنگ کے شعبے اسپتالوں میں موجود ہیں، جو کبھی سوچ نہیں سکتا تھا. اسلامی تاریخ کیا بتاتی ہے، اسلامی طب کے زمانے کی کیا تھی، اس وقت اس کا وقت نہیں ہے اس بات کا ذکر کرنے کا. تو پہلا حکم آیا اقرا، پہلا حکم وحدانیت کا نہیں ہے، نماز کا نہیں ہے، روزے کا نہیں ہے، حج کا نہیں ہے، اقرا کا ہے، پڑھنے کا ہے. تو مجھے تو پورے زور و شور سے اسکول اور کالج بنانے چاہیے، معاف کیجیے گا، مساجد سے پہلے. یا مساجد کا وہ تصور لیں جو رسول اللہ کے زمانے میں تھا، تو وہیں درس و تدریس کے انتظامات ہوں. میری مدرسہ، میرا اسکول، میری مسجد پہلا میرا اسکول ہونا چاہیے، کنڈر گارڈن سے لے کے ہائی اسکول تک کے لیے. کیوں نہیں ہے ایسا بتا دیجیے مجھے. پہلا حکم یا تو بتا دیجیے کہ یہ پہلی آیت جو ہے، پہلی وحی جو ہے، یہ حکم نہیں ہے، اس کو ہم صرف پہلی آیت کے طور پہ جانتے ہیں. حکم ہمارے لیے اقیم الصلاۃ و آتوا الزکاۃ، یہ اقرا بسم ربک الذی خلق نہیں ہے. پورا منظر نامہ بدل جاتا ہے ایجوکیشن کا. ہماری ساری کوششیں، کاوشیں مساجد کو درس گاہوں کے طور پہ بھی استعمال کرنے کے لیے بننی چاہیے، کیونکہ پرائم لینڈ کے اوپر سب سے قیمتی اور بڑی جگہ جس کا دن میں دو ڈھائی گھنٹے سے زیادہ استعمال نہیں ہوتا، خالی رہتی ہے. اس بات پہ اگر ہم آپ نہیں سوچیں گے، تو آپ کسی سے نہیں توقع کر سکتے کہ کوئی سوچے گا. ہو سکتا ہے یہ بات کسی کو اچھی نہ لگے، کسی کو ٹھیس پہنچے، لیکن شاید کسی کے دل کو بھی لگ سکتی ہے، جس کے کچھ نمونے میں دیکھ کے آیا. ابھی پچھلے دنوں سرنگا پٹنم میں ایک پروگرام میں گیا تھا، تو وہاں بنگلور کی جامع مسجد کے امام صاحب موجود تھے اس پروگرام میں، وہ گیسٹ آف آنر کی طرح تھے، جیسے پروفیسر صاحب. وہ اپنے مسجد میں یہی کام کر رہے ہیں، اور ان سے پہلے ریاض صاحب مرحوم یہی کام کرتے تھے بنگلور شہر کی جامع مسجد میں. میں پہلی دفعہ متاثر ہوا تھا، غالباً 20 سال پہلے کی بات ہے، کہ اس مسجد میں انہوں نے ایک بازو میں لڑکیوں کا ہائی اسکول اور ایک بازو میں لڑکوں کا ہائی اسکول کھول رکھا تھا، اور کمپیوٹر سینٹر NCPL کی مدد سے چلا رکھا تھا ان کو کمپیوٹر سکھانے کے لیے، مسجد کے پریمیسز میں، مسجد کے اندر. تو اب انہی کے جو نائب دوسرے ہیں، جو اب ان کے بعد ذمہ داری سنبھالتے ہیں، وہ اس کام کو اور آگے لے کے چل رہے ہیں. تو کچھ ایسی مثالیں بھی موجود ہیں جس طرح دیکھنا ہے. دوسری بات جو میں عرض کروں آپ کو، کہ قرآن کا حکم ہے لقد کرمنا بنی آدم، ہم نے ہر انسان کو تکریم کے لیے، عزت کے لیے پیدا کیا. بنی آدم، چلڈرن آف ایڈم. ہر انسان کی عزت اور تکریم واجب ہے، فرض ہے میرے اوپر، کیونکہ قرآن پورا فرض ہے. اگر میں مسلمان ہوں تو مجھ پہ لازم ہے کہ وہ ہندو ہے، مسلمان ہے، سکھ ہے، عیسائی ہے، سید زادہ ہے، پٹھان ہے، چوڑا ہے، سکا ہے، چمار ہے، کوئی بھی ہے، میں اس کی عزت کروں گا، کیونکہ میرے رب کا حکم ہے اور میں اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہوں. اچھا، عزت جب ہوتی ہے تو صرف ایسی پذیرائی نہیں ہوتی، بلکہ آپ کے پسند ناپسند، آپ کے افکار، آپ کے خیالات، سب چیز کی عزت کی جاتی ہے. یو آر ریسپیکٹڈ ایز اے پرسن، ایز این اینٹیٹی. تو مجھ پہ فرض ہے کہ میں ہر ایک کے خیالات، آئیڈیالوجی، اس کی عزت کروں. متفق ہونا الگ بات ہے، لیکن اس کو میں بے عزت نہیں کروں گا اس کے اختلافات کی وجہ سے. اس سے بڑا کوئی انٹرفیتھ کے لیے میسج ہو سکتا ہے؟ آپ بتائیے. صرف قرآن کے اس حکم کو، جن کو ہم نے لپیٹ کے رکھ دیا ہے، سلیکٹڈلی چیری پکنگ کر کے 3-4 احکامات اٹھا کے آج اسلام کے نام پہ رائج ہیں، یہ نہیں چل سکتی. اسلام کو ان ٹوٹیلیٹی ہمیں منظر عام پہ لانا پڑے گا، ہر آدمی کو قرآن سے جوڑنا پڑے گا، قرآن فہم کی بات ہوگی، ورنہ یہ سچویشنز بگڑتی چلی جائیں گی. دوسری مثال، یہ میں وہ احکامات سماجی لے رہا ہوں قرآن کے، جو ہمیں اچھا انسان بناتے ہیں. قل لعبادی یقولوا التی احسن، میرے بندوں سے کہہ دو زبان سے جب بات نکالیں بہترین بات نکالیں. قول احسن کی بات ہے، وین ایور یو اسپیک، اسپیک بیسٹ آف دا اسپیچ. اور یہاں اور یہ فرمائیے کہ ایبسولوٹ حکم ہے یہ،
کہیں یہ گنجائش نہیں ہے کہ اگر کچھ حالات بہت خراب ہوں، لوگ تمہاری بہت برائیاں کر رہے ہوں، تمہارے ماں باپ کی برائیاں کر رہے ہوں، تمہارے اللہ رسول کی برائیاں کر رہے ہوں، تو تم بھی برا کہہ دینا، نہیں. اور ایڈریس کس کو کیا ہے؟ لی بات اپنے بندوں سے، یعنی جو اس کے بندے ہیں وہ زبان سے بری بات نہیں نکالیں گے. تو اس کے ایکویشنز میں جس طرح ہم سائنس میں انورس دیکھتے ہیں، اس کا مطلب ہے جو زبان سے بری باتیں نکالتے ہیں وہ اللہ کے بندے ہی نہیں. بھلے میں نام اپنا عبداللہ رکھ لوں اور بڑی دینداری کی اسناد جمع کر لوں، سلی بھی ہوں، زکی بھی ہوں، حاجی بھی ہوں، زاکی بھی ہوں، سب کچھ ہوں، لیکن اگر زبان سے اچھا نہیں بول رہا تو اللہ کے حکم کی میں خلاف ورزی کر رہا ہوں، اس کو جھٹلا رہا ہوں، اور ایک گناہ مسلسل میں مبتلا ہوں، کیونکہ یہ میری عادت کا حصہ ہے، میں مستقل اس کے ساتھ جیتا ہوں. تو ہمیں تو زبان سے کبھی بری بات بھی نکالنی. پھر کیا حکم ہے؟ کہ برائی کا جواب بھی بہترین بھلائی سے دینا ہے. کیا یہ بہترین بھلائی تھی جو سری لنکا میں ہوئی ہے؟ اگر نیوزی لینڈ میں برائی ہوئی تھی تو کیا یہ بہترین بھلائی تھی؟ اس کا جواب دیا گیا اور اسلام کے نام پہ دیا گیا، اسلامک اسٹیٹ نام کی تنظیم بنی ہوئی ہے. یہ کھلواڑ اس وجہ سے ہیں کیونکہ ان چیزوں کو ہم یہاں سے کنیکٹڈ نہیں تبلیغ کر رہے بچوں کو. بچپن سے جب ذہن سازی یہ ہوگی کہ آپ کے اوپر فرض ہے ہر ایک کی عزت کرنا، اس کے خیالات کی، اس کے افکار کی، اس کے عقائد کی. قرآن ہمارے ایمان کا حصہ ہے کہ ہر کتاب پہ ہم ایمان رکھتے ہیں، ہر رسول پہ ایمان رکھتے ہیں، ان کے درمیان فرق نہیں کرتے. ان سب چیزوں کو جوڑیے تو کیا سماج تصور ہوتا ہے؟ جب تک اس چیز کو بچپن سے ہمارے کے اندر انکلکیٹ نہیں کریں گے، نہیں اتاریں گے اور اس کو ایک مشن نہیں بنائیں گے، یہ صورتحال نہیں بدل سکتی. کیونکہ جو گنجائش اور تعویلیں نکل کے آتی ہیں ان کو قرآن سے کاٹنا بہت ضروری ہے. قرآن کی سپریمیسی کو جو نہیں مانتا اس سے ہم کچھ نہیں کچھ کہہ سکتے، لیکن قرآن کی سپریمیسی جو مانتا ہے، جو اس بات مانتا ہے کہ یہ قرآن کا حکم ہے کہ تبع ما انزل الیکم ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء، جو یہ مانتا ہے کہ ورنہ ھذا صراط مستقیم فاتبعوہ، یہ میرا سیدھا راستہ ہے، اس کے اتباع کرو. جب اس کو ہی نہیں کرتے تو پھر تو اسلام کہاں ہے؟ اور اس کو کرتے ہیں تو ہمیں اس کے ہر حکم پہ دیکھنا ہوگا اور کرنا ہوگا. عزت کے تعلق سے میں عرض کروں، دو جگہ بہت واضح طور سے قرآن کریم اس بات کو کہتا ہے. یہ آئی اوپنرس ہیں کہ کہیں پہ اللہ اور اس کے رسول کی آیات کا مذاق اڑایا جا رہا ہو تو تم وہاں سے اپنے آپ کو الگ کر لو جب تک کہ وہ ٹاپک نہیں بدل لیتے، اور اس کے بعد پھر ان سے مل جاؤ. اور اگر تم بھول جاؤ، اگر شیطان تمہیں بھلاوے میں ڈال دے تو اللہ معاف کرنے والا. کیا کہتی ہے یہ آیت؟ کہ جو لوگ اللہ اور رسول کا مذاق بھی اڑاتے ہیں ان سے پرماننٹلی ڈسکنیکٹ ہونے کو بھی نہیں کہتا. اللہ یہ کہ آپ انہیں مار دیں، ان کا قتل کا حکم صادر کر دیں کہ یہ توہین رسالت ہے، صاحب رسول اللہ کی توہین کر دی، اس کو قتل کر دیا جائے گا. قرآن تو یہ تعلیم نہیں دیتا. یہ وہ اسلام ہے جو قرآن میں نہیں ہے. اب جو لوگ قرآن سے ہٹ کے کسی اسلام پہ چلتے ہیں ان کے سلسلے میں تو کم از کم یہ طالب علم کچھ نہیں کہہ سکتا. لیکن اگر اسلام کی اہمیت قرآن کی اہمیت ہے اور اسلام پہ چلنا ہے تو وہ تو یہ تصور آپ کو پیش کرتا ہے، کیونکہ وہ آپ کو ڈسکنیکٹ کسی سے نہیں کرنا چاہتا. جب ان لوگوں سے بھی ڈسکنیکٹ کرنا چاہتا تو کتنا کنیکشن کا حکم قرآن میں ہے، اس سے بڑا انٹرفیتھ کا کیا میسج ہو سکتا. ہمیں ہر انسان سے جڑا رہنا ہے کیونکہ ہم انسان کی خدمت کے لیے آئے ہیں، انسانیت کی خدمت کے لیے آئے ہیں، محبت کے لیے آئے ہیں، دینے کے لیے آئے ہیں. اتنا ذی القربیٰ کا فلسفہ ہے. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ سب سے بڑا چیلنج ہمارے لیے اگر عملی طور سے دیکھیں تو جیسا آپ نے کہا قرآن میں ہر علم موجود ہے، ہر علم موجود ہے، تو اسلامک اسٹڈیز سے شعبوں میں ہر علم کے ساتھ انٹرفیس اسٹڈیز کیوں نہیں ہوتی؟ اسلامک اسٹڈیز میں اور تھیولوجی ڈپارٹمنٹس میں بہت تھوڑا سا فرق ہے، مجھے ایسا لگتا ہے. کیونکہ اگر آپ اسلامک اسٹڈیز میں انٹرفیس اسٹڈیز نہیں کرتے، چاہے وہ اکنامکس کے ساتھ ہو، کامرس کے ساتھ ہو، انوائرمنٹ کے ساتھ ہو، کہ عصری درسگاہوں میں دینی علوم کی شمولیت اور دینی درسگاہوں میں عصری علوم کی شمولیت، یعنی انوالومنٹ اور انکارپوریشن آف دی کنٹمپرری نالج ان دا ریلیجیس سیمینریز اینڈ انکارپوریشن آف ماڈرن ایجوکیشن ان ریلیجیس سیمینریز اینڈ دا وائس ورسا. تو وہاں اس اہکر نے یہی بات رکھی کہ اب یہ پیچ اپ کا وقت نہیں ہے کہ کچھ ادھر کو ادھر پڑھا دیجیے، ادھر کا ادھر پڑھا دیجیے. اب ضرورت اس بات کی ہے کہ کنسولیڈیشن کی، کہ علم کو ایک مان کے بنیادی درسگاہیں بنائی جائیں.
ایسے اسکول بنائے جائیں جہاں دسویں جماعت تک بچے کو قرآن فہمی اور سیرت کا مطالعہ کرا دیا جائے اور باقی اس کے پورے سبجیکٹس وہی چلیں جو اسکولوں میں ہوتے ہیں، اور ٹینتھ کے بعد اس کے پاس یہ آپشن ہو کہ وہ کسی مدرسے میں جا کے عالمیت فضیلت کرنا چاہتا ہے، افتاء کرنا چاہتا ہے، جو بھی اختصاص کرنا چاہے، یا ادھر جا کے انجینئرنگ، میڈیسن، آرکیٹیکچر یا جو کچھ کرنا چاہتا ہے۔ ٹینتھ تک اس کو بیسک ایجوکیشن ہونی چاہیے، اور اس بات کو بڑی حد تک وہاں سرابیہ خالد سیف الرحمان صاحب خود موجود تھے اور غالباً یہ قرارات کا حصہ بھی بنی ہے کہ اس طرح کے اداروں کی طرف ہمیں سوچنا چاہیے، کیونکہ یہ ضروری ہے کہ ہم علم کے ان دھاروں کو جوڑیں، کیونکہ جب علم کے دھارے جڑے ہوئے تھے یہ وہی گولڈن پیریڈ ہے جس کو ہم ڈسکس کرتے ہیں اور جس کا ذکر پروفیسر عبدالعلی صاحب نے کیا، جو بھی ڈیولپمنٹس تھے جس کی وجہ سے آج سائنس کے فاؤنڈیشنس ہیں، لیکن وہ ماضی تھا، آگے مستقبل کی طرف جانا ہے اور وہی نتائج لانے ہیں تو ہمیں وہی کرنا ہوگا نا۔ دیکھیے روز شام کو جب اندھیرا ہوتا ہے تو ہم پھر بتی جلاتے ہیں کہ روشنی ہو جائے گی، جب تک کہ اگلے دن کا سورج نہیں نکلتا۔ تو اگر ہمیں اسی ماضی کی طرف جانا ہے تو اسی اسلام کی طرف لوٹنا پڑے گا، اور وہ اسلام جامع اسلام تھا، وہ جامع نظام تھا، وہ 3.5 آیتوں کا اسلام نہیں تھا جو آج پریویلنٹ ہے۔ میں بہت معافی کے ساتھ، ادب کے ساتھ، اور اس بات کو پھر کہتے ہوئے جو میں نے بار بار کہی ہے کہ میری ان باتوں کا قطعاً یہ مطلب نہیں ہوتا نہ لیا جائے کہ میں ان ارکان کے کم سمجھتا ہوں، نماز کو، روزے کو، حج کو، عمرے کو، قطعاً نہیں، فرائض ہیں۔ میرا صرف کہنا یہ کہ دیگر احکامات فرائض کیوں نہیں رہے؟ جتنی اہمیت اور جتنی محبت اور خشوع و خضوع ہم ان فرائض کی ادائیگی میں دکھاتے ہیں، اگر اقرا اسم ربک الذی میں دکھاتے ہیں تو آج ہر گاؤں میں چاہے مکانوں کی چھت نہ ہوتی لیکن اسکول ہوتا، کیونکہ رب کا حکم ہے اور پہلا حکم ہے۔ پہلے حکم کی ایک اہمیت ہوتی ہے نا، ہمارے یہاں نہیں رہی، اور کیا رہی؟ وہ حقیقت ہے بڑی دردناک کہ جس قوم پہ پہلا حکم پڑھنے کا آیا وہ ہندوستان کی نہیں، پوری دنیا کی سب سے کم پڑھی لکھی قوم ہے۔ آج کے اعداد یہ بتاتے ہیں، یہ قرآن سے رشتہ ہمارا بتاتا ہے۔ گلی گلی مسجدیں بنی ہوئی، میں پریشان آ گیا ان کی سجاوٹوں سے، جب بھی اپنے گھر سے نکل کے کالج جاتا تھا تو رکمان گیٹ پہ ایک تاج محل بن رہا ہے، وہ ابھی تک مکمل نہیں ہوا، اس پہ لال پتھر لگے جا رہے ہیں، گھسے جا رہے ہیں، انتظامیہ کمیٹی میں جھگڑے ہو رہے ہیں کہ اس نے 2 لاکھ دیے تھے تو انہیں 20,000 کا حساب نہیں دیا، اس نے 40 لاکھ دیے تھے، 30 لاکھ کہاں گئے۔ ان جھگڑوں کے ساتھ اس کی سجاوٹیں، پھر ان کے اندر سردی میں گدے پڑیں گے، گرمی میں ایئر کنڈیشن لگیں گے، لیکن اس مسجد کے اندر دنیاوی بات کرنا منع ہے، دنیاوی بات کرنا منع ہے۔ یہ سب تک آج بھی دین و دنیا الگ ہے، کتنا اچھا ادارہ بن سکتا ہے اس بڑے مسجد کے اندر۔ وہ بچے آپ چلیے، جن کے بچے اسکول جا رہے ہیں ان کو جانے دیجئے، جو سڑک پہ بچے مارے پھر رہے ہیں جن کو کھانے کو بھی نہیں ہے، ان بچوں کو اگر ہم اس مسجد میں لا کے نہلا دھلا کے صاف کپڑے پہنا کے 2 وقت کھانا کھلاتے ہیں اور پڑھا دیتے ہیں تو یقیناً ہم نے دین کو نہیں جھٹلایا۔ دیکھیں میں بہت ادب کے ساتھ یہ عرض کر رہا ہوں کہ جن چیزوں پہ ہمارا بہت زور ہے اور وہ فرائض میں بھی نہیں گنی جاتی، مجھے معاف کیجیے گا جسارت کے لیے، میں حج کی بات نہیں کر رہا، میں عمرے کی بات کر رہا ہوں۔ قرآن یہ نہیں کہتا کہ جس نے عمرہ نہیں کیا اس نے دین کو جھٹلا دیا، لیکن یہ کہتا ہے کہ جس نے یتیم کا خیال نہیں رکھا اس نے دین کو جھٹلا دیا، جس نے مسکینوں کے کھانے کا نظم نہیں کیا اس نے دین کو جھٹلا دیا۔ کیا وجہ ہے کہ ہمارے عمرے کے لیے تو بہت بھاگ دوڑ اور اتنے اعداد ہیں کہ آپ، یعنی میں سن کے چکرا گیا تھا، 2018 میں صرف دہلی سے عمرے پہ 5,000 کروڑ روپے خرچ ہوئے، اعداد نکال لیجیے کتنے لوگ عمرہ گئے تھے، اور صرف 75,000 پر ہیڈ لگایا گیا ہے جبکہ اس سے زیادہ خرچ ہوتا ہے۔ 2018 صرف دہلی شہر عمرہ جانے والوں نے 5,000 کروڑ روپے خرچ کیے ہیں۔ یتیم خانے، میں بچپن سے دہلی میں پیدا ہو کے مرنے کے قریب پہنچ چکا، 2 تھے، زکات فاؤنڈیشن کا 3را بن گیا، ورنہ دریا گنج میں بچوں کا گھر اور مٹیا محل بچیوں کا گھر، بچیوں کا گھر اگر آپ جا کے دیکھیں مٹیا محل میں تو کعبہ کے ہیں، اس میں وہ بچیاں بیچاری رہتی ہیں، کیا ان کے ارمان نہیں ہیں؟ کیا میں اپنی بیٹی کو اس طرح رکھ سکتا ہوں؟ لیکن الحمدللہ کروڑوں روپے کی شادی وہیں پہ ہو رہی ہیں، اسی گلی سے سینکڑوں لوگ عمرہ کرنے جاتے ہیں۔ کب ہم کھڑے ہوں گے، ہمارے ممبر سے کب اس کے خلاف کھل کے بولا جائے گا کہ یہ اسلام نہیں ہے، ڈرامے بازی ہے، اسٹاپ اٹ۔ یہ اسلام کے نام پہ چلے گا تو دیکھیے یہ سب چیزیں ہوتی رہیں گی، کیونکہ اسلام کو کھڑا کرنے کی ضرورت ہے۔ اسلام جب تک پوری شکل میں اپنی نہیں آئے گا، انسانیت کی خدمت نہیں ہو سکتی،
ہم اپنا حق ادا نہیں کر سکتے، نہ ہمارے ڈپارٹمنٹ اور شعبے ادارے اپنا حق ادا کر سکتے. تو میں بہت مبارکباد دیتا ہوں، اور حقیقتاً میں اس لیے نہیں کہ یہ سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، چند دن بعد جب میں یہاں سے چلا جاؤں گا جب بھی اس بات کو میں اپریشیٹ ہمیشہ کروں گا کہ فہیم صاحب نے واقعتاً اسم با مسمہ ہے فہم کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہاں بہت سی وہ چیزیں کریں جس کی ضرورت تھی. اس مسجد کو خواتین کے لیے کھولا، ایک میں تو حقیقت یہ کہتا تھا کہ آپ پارٹیشن بھی کیوں کر رہے ہیں، صرف روک کے لیے چھوٹی سی چیز لگا دیجیے. خیر انہوں نے گنجائش رکھی، ان کی فہم ہے اور بہتر سمجھا، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ مجھے اگر خاتون کو یہ حکم ہے کہ وہ کچھ اپنی آڑ کرے تو میرے لیے جو نظروں کا حکم ہے سورہ نور کے آیت نمبر 30 میں، تو میں اس پہ کیوں نہیں دیکھتا؟ میں دیکھنا نہیں چاہتا اس لیے تم سامنے نہ آتا ہو. بھائی میں نظریں نیچی کروں، مجھے تو حکم یہ ہے میں نظریں نیچی نہیں کروں گا، میرا شیطان میرے قابو میں نہیں ہے، اس لیے تم سامنے بتاؤ. میں اس حکمت پہ یقین نہیں رکھتا، مجھے اپنے شیطان کو قابو میں رکھنا ہے. میں کب تک گھوٹوں گا، کب تک ان کو الگ کروں گا، ان کو کچھ کرنے نہیں دوں گا زندگی میں، یہ بھی اسلام نہیں ہے. تو انہوں نے کم از کم اتنا کیا کہ مسجد کھول دی بچیوں کے لیے، انہیں یہ پتہ لگا جمعے کے خطبے میں کیا ہوتا ہے، خطبہ کیسے دیا جاتا ہے، کچھ چیزیں سیکھتی ہیں، اور یہ خطبہ اتنا اچھا دیتے ہیں، موضوعات اتنے اچھے ہوتے ہیں کہ وہ یقیناً کو سیکھتی ہوں گی. تو یہ ایک تبدیلی ہے اسلامک اسٹڈیز میں. دوسرے اسلامک اسٹڈیز جو بچوں کو پڑھائی جاتی ہے اس میں کم از کم قرآن فہمی کا کچھ ایلیمنٹ آ گیا. کیونکہ میں نے آپ سے درخواست یہ کری تھی کہ صاحب اسلام کے نام پہ آپ جو بھی پڑھائیں، جو ہسٹریز جو اسٹوریز، بیکاز ہسٹری از ہائی اسٹوری، سب آپ پڑھائیے، لیکن کم از کم قرآن فہمی ضرور رکھ دیجیے کہ کچھ بچہ یہ تو جان لے کہ قرآن میں لکھا ہوا کیا ہے. جیسے میں نے عرض کیا، آپ یقین جانیں جس کو آپ سمجھا دیں گے کہ لقد کررنا بنی آدم کا کیا مطلب ہے، یہ ہمیشہ اچھی بات کہنے کا حکم ہے، یہ ناممکن ہے کہ وہ غلط بات کہتے وقت ایک بات روکے نہیں، کیونکہ ایک دفعہ احساس ہو گیا یہ اللہ کا کلام ہے، اثر ڈالتا ہے دل کے اوپر، اس کو ہم سمجھ نہیں سکتے، یہ ایکسپیرئنس کرنے کی چیز. تو احساس ہو جائے گا تو آدمی رکے گا، بدکلامی نہیں کرے گا، غصہ نہیں کرے گا، روکے گا اپنے آپ کو کہ میرے رب نے منع کیا، یہ وہ ساری چیزیں جس سے مجھے روکا گیا ہے، لیکن وہ ساری چیزوں کے بارے میں مجھے اتنا بتایا نہیں جائے گا مجھے اس کے بارے میں، اور یہ ذمہ داری بہرحال ہماری ہوتی ہے. میں بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے یہ موقع دیا کہ میں یہاں آیا. اور میں ایک چیز عرض کروں کہ اگر، کیونکہ یہ بھی حصہ ہے اللہ کے حکم کا کہ میری بات سے اگر کسی کو ٹھیس پہنچی ہو تو مجھے معاف کر دیجیے گا، لیکن میں جیسا سمجھتا تھا ایک طالب علم کے طور پہ، ایک ایسا طالب علم جو مسلمان بننے کی کوشش کر رہا ہے، میرا کوئی مسلک نہیں ہے، میں کچھ نہیں جانتا مسالک کیا ہے، میں کسی سیکٹ کے بارے میں کسی فرقے کے بارے میں نہیں جانتا، میرے لیے تو والا تفرقوں کا حکم ہے، تو میں کسی فرقے پہ یقین بھی نہیں رکھتا. مجھے شیعوں سے بھی محبت ہے، مجھے سنیوں سے بھی محبت ہے، مجھے ہر ایک سے محبت ہے، کیونکہ مجھے ہر انسان سے محبت ہے، مجھے ہر انسان کی خدمت کرنی ہے، ہر انسان کی عزت کرنی ہے. وآخر دعوانا الحمد رب العالمین. السلام علیکم. بہت شکریہ محترم شیخ الجامعہ صاحب، اثر ہوا یہ میری تقریر کا کمال نہ تھا، اثر ہوا یہ میری تقریر کا کمال نہ تھا، میرا خلوص مخاطب تھا میں کہاں بولا. آخر میں میں کلمات تشکر کے لیے اپنے رفیق کار، اس سیمینار کے کنوینر ڈاکٹر محمد عرفان صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور کام لیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرات گرامی، ہمارے لیے نہایت ہی خوشی اور مسرت کا موقع ہے کہ ہم نے اپنے قومی سیمینار کی افتتاحی اجلاس کے آخری مرحلے میں داخل ہو چکے ہیں. ہم اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس کی عنایت سے ہم نے اپنے سیمینار کا بہتر آغاز کیا ہے، اور قوی امید ہے کہ اگلی نشستیں بھی عمدہ طریقے سے جاری رہیں گی. اس موقع پر میں اپنی جانب سے اور شعبہ اسلامک اسٹڈیز کی جانب سے آپ تمام کی خدمت میں ہدیہ تشکر پیش کرتا ہوں، خاص طور سے افتتاحی اجلاس کے صدر عزت مآب شیخ الجامعہ ڈاکٹر محمد اسلم پرویز صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے نہ صرف اپنی مشغولیات سے ہمارے افتتاحی اجلاس کے لیے وقت نکالا بلکہ اس سیمینار کے انعقاد میں ہماری مدد فرمائی اور اپنے صدارتی خطبات سے ہماری رہنمائی فرمائی. میں محفل کے مہمان اعزازی اور جامعہ ملیہ اسلامیہ نئی دہلی سے تشریف لانے والے استاد محترم جناب
پروفیسر اقتدار محمد خان صاحب کا تہہ دل سے مشکور ہوں کہ انہوں نے اپنی آمد سے ہماری عزت افزائی کی اور اپنی قیمتی خطاب سے ہمیں سرفراز فرمایا ہے۔ آج کی محفل کے مہمان خصوصی اور ہنری مارٹن انسٹیٹیوٹ کے ڈائریکٹر جناب ڈاکٹر پیکم ٹی سیمول کا بھی ہم سب کی طرف سے بہت شکریہ۔ آپ کے تعاون سے اس سیمینار کا انعقاد ہو رہا ہے اور آپ کے خطاب سے ہم سب نے فائدہ اٹھایا۔ میں شعبے کی جانب سے اور تمام شرکا کی جانب سے استاد الاساتذہ پروفیسر عبدالعلی صاحب سابق صدر شعبہ اسلامک اسٹڈیز علی گڑھ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہماری درخواست کو قبول کیا اور اپنے کلیدی خطبہ سے پروگرام کی معنویت میں بے حد انتہا اضافہ کیا۔ ملک کے مختلف یونیورسٹیز سے تشریف لانے والے معزز مہمان کرام پروفیسر سعود عالم قاسمی صاحب، پروفیسر عبید اللہ فہد صاحب علی گڑھ مسلم یونیورسٹی، پروفیسر رشید احمد بھٹ صاحب کشمیر یونیورسٹی، پروفیسر عائشہ فاروقی عثمانیہ یونیورسٹی، ڈاکٹر صفیہ عامر، ڈاکٹر وارث مظہری اور ڈاکٹر فضل الرحمان جامعہ ہمدرد، استاد محترم ڈاکٹر محمد ارشد صاحب جامعہ ملیہ اسلامیہ، مسٹر سید عبدالرشید صاحب علیہ یونیورسٹی کلکتہ کا بہت شکریہ کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت فارغ کیا اور اس سیمینار میں تشریف لائے۔ اس کے علاوہ جامعہ ملیہ اسلامیہ، علی گڑھ مسلم یونیورسٹی اور جامعہ ہمدرد کے دیگر اساتذہ اور اسکالر کا بہت شکریہ۔ اس پروگرام کے روح رواں اور شعبہ اسلامک اسٹڈیز مانو کے صدر پروفیسر محمد فہیم اختر صاحب کا اور شعبے کے دیگر اساتذہ ہنری مارٹن انسٹیٹیوٹ کے اسٹاف اور اساتذہ کا بہت شکریہ جن کی بے پناہ کوششوں سے یہ سیمینار منعقد ہو رہا ہے۔ نیز تمام شعبہ کے صدور، ڈین، ڈائریکٹر، ذمہ داران، اس پروگرام میں مقالہ پیش کرنے والے اور شرکت کے لیے حیدرآباد اور باہر سے تشریف لانے والے تمام مہمان اور مانو کے طلبہ کا بھی ہم تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ نیز سید حامد لائبریری کے عملہ، میڈیا سینٹر، پی آر او، سی آئی ٹی، اسٹیٹ سیکشن، انجینئرنگ، ہارٹیکلچر اور تعاون کرنے والے دیگر شعبوں کو بھی ہم نہیں بھول سکتے جس کی وجہ سے یہ پروگرام کامیاب ہو رہا ہے۔ ایک بار ہم پھر سے آپ تمام کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ جزاکم اللہ خیر۔ سامعین کرام، اللہ کا شکر ہے کہ ٹائم کے مطابق ہمارا پروگرام اپنے اختتام کو پہنچا، لیکن اس سے پہلے ایک اعلان کہ آپ تمام سامعین سے گزارش ہے کہ زہرانہ ہمارے ساتھ تناول فرمائیں اور ہمارے والنٹیئرس کے ہمراہ یونیورسٹی گیسٹ ہاؤس کے میں تامگاہ میں تشریف لے چلیں۔ یہ ممکن ہے چونکہ وقت کی وجہ سے ہم نے گاڑی کو وقت 15 منٹ بعد کا دیا تھا۔ آپ چاہیں تو یہیں تشریف رکھیں اور چاہیں تو باہر رہیں، گاڑی آ رہی ہے، ہم نے آپ کے جانے کے لیے اس کا انتظام بھی کیا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔